बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग। मैं हूं माया खान और मैं हूं शाहजेब अहमद और हम दोनों आपकी खिदमत में बराह रास्त हाजिर हैं सुबह सवेरे पाकिस्तान की एक और फ्रेशली टोस्टेड एपिसोड के साथ, जिसमें बहुत सारी खबरें हैं जिससे आपको आगाह करेंगे, कुछ सीखेंगे, कुछ सिखाने की कोशिश करेंगे और एक दूसरे से बहुत सारी चीजें बात कर शाहजेब, मेरा ख्याल है एक दिन की जो शुरुआत होती है वो बहुत जबरदस्त होती है। अगर हम प्रोग्राम का आगाज करें तो आईसीसी के T20 प्लेयर्स की नई रैंकिंग में पाकिस्तान की बाबर आजम की पहली और मोहम्मद रिजवान की दूसरी पोजीशन रही। हम अच्छी खबर से आगाज कर रहे हैं सुबनामा का, और सबसे पहले आपको ये बता रहे हैं कि जो रैंकिंग सामने आई है आईसीसी T20 प्लेयर्स की, उसमें जैसे कि मैं बता रही है बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान की दूसरी पोजीशन है, बाबर आजम की पहली पोजीशन है। साथ में T20 बॉलर्स की रैंकिंग में अगर बात की जाए तो जनूबी अफ्रीका के तबरेज शमसी का पहला नंबर है। साथ में पाकिस्तान के जो शादाब खान है वो 10वें नंबर पर इस वक्त मौजूद है। साथ में वनडे रैंकिंग में बाबर आजम की वहां पर भी पहली पोजीशन है और पाक ऑस्ट्रेलिया टेस्ट सीरीज की ट्रॉफी की रुनुमाई भी हो चुकी है। ये भी आपको बताएं कि जो आपकी ऑस्ट्रेलियन टीम है वो यहां पर मौजूद है। साथ में आपको ये बताते चलें कि पहला टेस्ट मैच 4 मार्च यानी कि कल से शुरू होने जा रहा है, तो हम उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे मैचेस हमें देखने को मिलेंगे पाकिस्तान ऑस्ट्रेलियन टीम के दरमियान। साथ में आपको ये बताते हैं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने कामयाब जवान प्रोग्राम के तहत बिला सूद कर्जों का इजरा कर दिया है। बिल्कुल ऐसा ही है, कहते हैं पाकिस्तान को इस्लामी उसूलों पर खड़ा कर रहे हैं। कौम से वादा है जितना टैक्स देंगे वो निचले तबके पर लगाएंगे। पेट्रोल और बिजली की कीमतें कम की, आने वाले दिनों में अवाम को मजीद रिलीफ भी देंगे। जैसे कि ये भी कहा ना कि जब तक बजट नहीं आता तक तो ये कीमतें बरकरार रहेंगी। ये भी की जा रही है कि बजट के बाद भी इतना ज्यादा बोझ ना डाला जाए, उसके बाद भी कीमतें या तो बरकरार रहें या कम से कम कम ही हो। बिल्कुल ऐसा ही है। तो कुछ बात सियासत की हो जाए तो मुत्तहिदा ऑपोजिशन फ्रंट फुट पर है जनाब, गहमा गहमी चल रही है, खबरें आपको रोज ताजा ताजा दे रहे हैं। हुकूमती इत्तेहादियों के बगैर, मुझे किसी बर्ड ने बताया था शाहजेबी वाली बात के इत्तेहादियों के बगैर ही तहरीक अदम एतमाद लाने पर इत्तेफाक की इत्तलात हैं। अब किसने बताया ये तो बर्डी का नाम मुझे नहीं पता, ना हम बता सकते हैं, लेकिन जराए के मुताबिक हुकूमत के 25 नाराज अरकान असम्बली की हिमायत पर ऑपोजिशन ने हिकमत अमली तैयार कर लिया। बिल्कुल, जैसा कि ये ऑपोजिशन की जानिब से कहा जा रहा है कि 25 नाराज अरकान है जिनको हमने मना लिया है और उनको मनाने के बाद जो है वो हिकमत अमली तैयार की जा रही है। तो ये तो वक्त ही बताएगा कि आने वाले वक्त में क्या होता है, लेकिन पहले कौमी असम्बली का इजलास बुलाने की रिक्वेजिशन दी जाएगी। साथ में आपको ये बताएं कि सियासी मामलात पर हमने तफसीली बात करनी है, जो कि प्रोग्राम में आगे चलकर हम बात करेंगे। हम अभी बात कर रहे थे शाहजेबर में कि औलाद होना ना होना रब ताला ने अपने हाथ में रखा हुआ है। जिसके पास है बार बार अल्लाह पाक अता करता है, अल्लाह पाक उन लोगों को औलाद की खुशियां और कामयाबियां देखना नसीब फरमाए। और जिनको अल्लाह पाक ने अता नहीं किया, अल्लाह पाक उनके लिए सबसे ज्यादा बेहतरीन फैसला करने वाला है। लेकिन हुकूमत पंजाब ने एक बहुत खूबसूरत फैसला लिया है शाहजेब। बिल्कुल, एक बहुत बड़ा कदम उठाया गया है, बड़ा अहम फैसला किया गया है। आपको ये बताते हैं कि पंजाब हुकूमत ने पहली बार सरकारी सतह पर टेस्ट ट्यूब बेबी की सहूलत का फैसला किया है, जो कि पाकिस्तान में पहली बार होने जा रहा है। सूबाई हुकूमत की जानिब से ये सहूलत मुफ्त फराम की जाएगी, कोई पैसे कुछ नहीं लिया जाएगा। साथ में वजीर सेहत पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद जो हैं उन्होंने एक बयान भी दिया है। उनकी जानिब से कहा गया है कि लाहौर के माँ बच्चा अस्पताल में पहली बार ऐसे डिपार्टमेंट्स बनाए गए हैं जहां जून से सरकारी सतह पर मज़कूरा सहूलियात दस्तयाब होंगी। और जैसा कि मैं आपको बता रही हैं कि टेस्ट ट्यूब बेबी की जो सहूलत है ये मुतारिफ कराई गई है पंजाब गवर्नमेंट की जानिब से, पंजाब हुकूमत की जानिब से सरकारी सतह पर बिल्कुल मुफ्त सहूलत दी जाएगी। बिल्कुल, और इसके अलावा जो बहुत अच्छी खबर इसी हवाले से है वो ये है कि इन लोगों की तमाम जब यह प्रोसेस होगा, बच्चा और जच्चा उनकी सेहत, उनकी मेडिकल कंडीशन, उनको किस चीज की जरूरत है, क्या बच्चा और माँ दोनों सेहतमंद हैं आया नहीं है, इसका भी तमाम जो खर्चा है वो पंजाब हुकूमत उठाएगी। इसका एक पैसा नहीं लिया जाएगा। वो वाली बात है शाहजेब, कितनी फैमिली जो है इससे अफेक्ट होती हैं। औरतों को बहुत ज्यादा उनको डिफिकल्ट टाइम देखना पड़ता है अपने ससुराल में। 1 साल नहीं होता, बच्चा है बच्चा नहीं है, बच्चा है बच्चा नहीं, ये सारी चीजें, ये सारा प्रेशर
اب تک جتنے بھی پروسیجرز ہوتے رہے جن کو ہم جانتے رہے ان کی بہت مہنگی کاسٹ ہوتی تھی، بہت مہنگی کاسٹ. اور یہ والی اگر وہ فیملیز جو افورڈ نہیں کر سکتی اور ان کو اولاد جیسی نعمت اگر ان کے وسیلے سے عطا ہوتی ہے تو اس سے اچھی اور کیا بات ہو. ساتھ میں بچے کی پیدائش سے پہلے ذہنی یا جسمانی اگر کوئی مسائل ہیں تو اس کی تشخیص بھی بالکل مفت کی جائے گی. ساتھ میں نجی سیکٹر کے تحت ٹیسٹ ٹیوب سے پیدائش کی سہولت پر لاکھوں روپے کی لاگت آتی ہے جیسے کہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں، لیکن یہاں پر ان سینٹرز میں یہ بالکل مفت کیا جائے گا. پنجاب حکومت کی جانب سے ٹوٹلی یہ فنڈڈ ہوگا. ساتھ میں اسی پر ہم مزید بات بھی کر لیتے ہیں. ہمیں جوائن کیا وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسر صاحبہ نے. ڈاکٹر صاحب آپ کو خوش آمدید کہیں گے. صبح سویرے پاکستان میں بہت اہم اور بہت بڑا قدم اٹھایا گیا ہے پنجاب حکومت کی جانب سے. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ سرکاری سطح پر ٹیسٹ ٹیوب بیبی کی سہولت کب تک میسر آ سکے گی؟ یہ ہمارا نیا بلاک جو بن رہا ہے جس کو ہم فاطمہ جناح انسٹیٹیوٹ آف مدر اینڈ چائلڈ بنا رہے ہیں گنگا رام کے ساتھ 600 بیڈڈ. اس کے اندر 4 سب اسپیشلٹیز ڈیولپ کر رہے ہیں یا سپر اسپیشلٹیز جن کو کہتے ہیں وہ ڈیولپ ہو رہی ہیں. اس کے اندر ان وٹرو فرٹیلائزیشن جس میں ٹیسٹ ٹیوب بیبی جو ہے اس کی بھی سہولت دی جائے گی. فیٹل میڈیسن جس میں پیدائش سے پہلے جو موروثی مرضیں ہیں ان کی تشخیص، ان کے ٹیسٹ اور ان کا علاج وہ ایک اس میں شامل ہے. پھر خدا نخواستہ خاتون کو سرطان ہو جائے گائنیکولوجیکل کینسر تو اس کا ٹریٹمنٹ ادھر ہوگا. اور اس کے علاوہ یورو گائنیکالوجی جو ایک اسپیسیفک فیلڈ ہے کہ خواتین کے اندر مثانے کی کمزوری اور پیشاب پھسنے کی بیماری وغیرہ جو ہے اس کے لیے ایک ڈپارٹمنٹ تیار ہو رہا ہے. تو یہ کیونکہ 4 سب اسپیشلٹیز ڈیولپ ہو رہی ہیں ان میں سے ایک سب اسپیشلٹی جو ہے وہ اسسٹڈ ریپروڈکشن کے لیے، یعنی وہ خواتین جو بانجپن جن میں ہو یا جو وہ کپل جن کے اندر پریگننسی وہ کنسیو نہیں کر پا رہے تو اس کے اندر ان کی مکمل طور پہ تشخیص بھی ہوگی اور پھر ان کو ہیلپ کیا جائے گا تاکہ پریگننسی ہو. یہ ساری سہولت جو ہے اس سینٹر میں موجود ہوگی. اچھا ڈاکٹر صاحب بس ساتھ میں ذرا رہنمائی فرمائیے گا، بانجپن کے علاج میں کتنا رقم پہلے لگتی تھی، کتنا خرچہ آتا تھا جو کہ اب مفت کیا جائے گا، تو ذرا اس پہ بھی ذرا سا روشنی ڈالیے گا پلیز. دیکھیے جی جہاں تک بانجپن کا تعلق ہے تو ڈپینڈ کرتا ہے. کچھ تو بہت ہی مائلڈ قسم کے پرابلمز ہوتے ہیں جو حل ہو جاتے ہیں جلدی، اور کچھ ایسے مسئلے ہیں. ٹیسٹ ٹیوب بیبی آپ کب کرتے ہیں؟ ٹیسٹ ٹیوب بیبی کے بارے میں تب کیا جاتا ہے جب خدا نخواستہ کسی خاتون کی ٹیوبز جو ہیں وہ بند ہوں تو پھر اس کے لیے کنسیو کرنا مشکل، یعنی اس میں حمل ہونا مشکل ہوتا ہے جب تک وہ ٹیوبیں کھلے نہ. اب وہ ٹیوب کھولنے کے لیے یا تو ایک پروسیجر یہ ہے کہ آپریشن کر کے بڑا اور اس کی ٹیوبیں کھولی جائے، اور دوسرا یہ طریقہ ہے کہ ٹیسٹ ٹیوب بیبی کی سہولت اسے دی جائے کہ یہ سارا ان وٹرو فرٹیلائزیشن کی سہولت دی جائے. اور یہ بتاتی چلی جاؤں کہ اگر یہ پرائیویٹ اس پہ ہوتا ہے تو میری اطلاع کے مطابق تقریباً ہر اٹیمپٹ کے لیے 2.5 سے 3 لاکھ روپے کا تقریباً خرچہ ہے. لیکن کیونکہ یہ سرکاری سطح کے اوپر یہ کام ہونے لگا ہے تو انشاءاللہ ہماری پوری کوشش ہوگی کہ یہ ساری سہولت فری آف کاسٹ ہمارے سارے مریضوں کو ملے جو مریض آ کے ہمارے پاس رجسٹر ہوں گے. لیکن یہ بتا دوں کہ جب آپ کہتے ہیں نا اسسٹڈ ریپروڈکشن، اس کا یہ مطلب ہے کہ اور بہت سارے مسئلے بھی ہیں جو ٹیسٹ ٹیوب سے پہلے بھی حل ہو سکتے ہیں اس خاتون کے لیے تاکہ اس کو کنسیپشن میں کوئی پرابلم نہ ہو. اچھا ڈاکٹر صاحبہ یہاں پر یہ بھی بتائے گا کہ بچوں میں خاص طور پر جسمانی یا ذہنی مسائل جو ہیں اس کی تشخیص کے لیے بھی کوئی اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں خاص طور پر؟ دیکھیے اس سے پہلے آپ کو پتا ہے کہ فاطمہ جناح میڈیکل کالج یونیورسٹی کے اندر آلریڈی تھیلیسیمیا پریونشن پروگرام چل رہا تھا جو کہ اب کنورٹ ہو گیا ہے انٹو تھیلیسیمیا اینڈ ادر جینیٹک ڈس آرڈرز انسٹیٹیوٹ. وجہ یہ ہے کہ صرف تھیلیسیمیا ہی نہیں ایک موروثی مرض جس سے ہمارے بچوں میں مسئلے مسائل ہوتے ہیں، اور بہت ساری جینیٹک ڈس آرڈرز یا موروثی مرضیں ہیں جن کی تشخیص کرنا ٹائم سے اور پھر ہو سکے تو ان کا علاج کرنا، یا پھر کم سے کم پیرنٹس کے پاس چوائس ضرور ہو آئے وہ پریگننسی کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں یا نہیں. یہ سہولت پچھلے میرا خیال 2009 میں یہ ہم نے سہولت اسٹیبلش کی تھی،
اور شروع یہ کنگ ایڈورڈ سے ہوئی، لیکن پھر یہ سارا پروجیکٹ جو تھا یہ فاطمہ جناح میڈیکل کالج یونیورسٹی کو 2012 میں مل گیا، اور اس کے بعد وہیں اس کی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اور یہ پہلا مولیکولر بایولوجی لیب ہے جو پراپرلی اسٹیبلش ہوا ہے ایک سرکاری سطح کے ہاسپٹل کے اندر۔ اب یہ فری ٹیسٹ لیتے ہیں سب جتنے بھی ہمارے تھیلیسیمیا کے پیرنٹس ہیں، اگر وہ کنسیو کریں تو پیدائش سے پہلے تشخیص کا ٹیسٹ بالکل فری آف کاسٹ وہاں یہ سہولت دی جا رہی ہے۔ اسی طرح سے ہم انشاءاللہ باقی جو موروثی مرضیں ہیں ان کے لیے باقاعدہ یہ ساری سہولت جو ہے وہ بھی دیں گے، اور آج بھی اس کے اوپر ہماری ایک ٹاسک فورس بنی ہے جینیٹک ڈس آرڈرز کی، جس میں چائلڈ ہیلتھ یونیورسٹی، فاطمہ جناح میڈیکل کالج یونیورسٹی اور جو سارے ایسے ادارے ہیں جو یہ ان بیماریوں کے ساتھ یا جینیٹک ڈس آرڈرز کے ساتھ کام کر رہے ہیں ان کے ساتھ مل کے ایک پوری باقاعدہ جینیٹک ڈس آرڈرز کی منسٹری بھی رجسٹری بھی بن رہی ہے، یعنی رجسٹری بنائیں گے دیکھنے کے لیے کہ کامنسٹ ڈس آرڈرز کون سے ہیں، اور پھر انشور کریں گے کہ ان کی سہولت جو ہے وہ سرکاری سطح کے اوپر پیدائش سے پہلے تشخیص کی ضرور موجود ہو۔ ڈاکٹر صاحب، ایک سوال ذہن میں آ رہا تھا جب آپ ہیں ہی موجود، تو یہ تمام سہولیات جس کے بارے میں آپ بتا رہی ہیں اور ہمیں گائیڈ بھی کرتی جا رہی ہیں اور سننے والے بھی ایم شور بہت سیکھ رہے ہیں، کیا یہ قومی سہولت کارڈ پہ کے تھرو بھی اس سے فیسیلیٹیٹ ہو سکیں گے یا اس سے ان کا فائدہ اٹھا سکیں گے، یا اس کا کارڈ سے کوئی تعلق نہیں ہے؟ ذرا یہ بھی بتا دیجیے گا۔ جی ڈاکٹر صاحب، کچھ ہیں ایسی، فار ایگزامپل جس طرح کے آپریشن جو ہیں وہ جب کیے جائیں گے یورو گائنیکالوجی کے اندر وہ آ جائیں گے صحت کارڈ کے اوپر، یا جس طرح کینسر کی جو کیمو تھراپی ہے یا آپریشن ہے وہ بھی کارڈ کے اندر آ جائیں گے۔ تو کچھ ایسے پارٹس ہیں جو کارڈ کے اندر آ جائیں گے، اور جو نہیں ہوں گے اس کو انشاءاللہ پبلک سیکٹر کے ہاسپٹلس کے اندر سرکار سپورٹ کرے گی۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ، بہت شکریہ آپ نے شعبے میں جوائن کیا، اور جس طریقے سے آپ بتا رہی ہیں، اور مایا ہم بھی دیکھ رہے ہیں کہ پہلے ہم نے دیکھا کہ قومی صحت کارڈ جس کا اجرا کیا گیا اور وہ اس وقت موجود ہے، اس کی سہولت بھی موجود ہے، ساتھ میں جو ایک فری کینسر اسپتال بھی بنایا گیا ہے، وہاں پر کینسر کا فری جو علاج ہے وہ ہو رہا ہے پیشنٹس کا، اور ساتھ میں اب یہ ٹیسٹ ٹیوب بیبی کی سہولت بھی میسر آنا، یہ 3 ایسے کام ہیں جو محکمہ صحت نے اس وقت ریسنٹلی کیے ہیں، اور امید کرتے ہیں آگے بھی لوگوں کی صحت کے لیے خاص طور پر بہت کام کیا جائے گا۔ سب سے امپورٹنٹ یہی ہوتا ہے کہ جو ہیلتھ ایشوز ہیں لوگوں کے وہ بہت پریشانی کا باعث بنتے ہیں، بہت خرچہ ہوتا ہے۔ تو ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ اس پر ہمیں بتا رہی تھی تفصیلاً کہ اس کی کیا ڈیٹیلز ہیں، کب سے اس کا آغاز ہو رہا ہے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ۔ آگے بڑھتے ہیں، اور آگے بڑھ کر اب ہم نے کچھ مہنگائی سے لنک کیا ایک چیز کو، مہنگائی سے بالکل لنک کیا ہے، کیونکہ وہ والی بات ہے کہ جب پیٹرول قیمتیں بڑھتی ہیں تو آٹومیٹکلی وہ کہتے ہیں نا کنیکشن ہو جاتا ہے کہ مطلب اگر آپ کھانا کھائیں گے تو ہضم بھی ہونا پڑے گا، لیکن اس طرح سے اگر مہنگائی بڑھے گی، اگر فیول کے پیٹرول کے پرائسز بڑھیں گے تو ہمیں فوراً اس بات کا ایک امیج آ جاتا ہے، ایکول ٹو ہوتا ہے کہ جناب مہنگائی تو بڑھے گی۔ لیکن پرابلم یہ ہے کہ اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جب پیٹرول بڑھتا ہے تب تو قیمتیں بڑھتی ہیں، لیکن ابھی ریسنٹلی پیٹرول کم ہوا ہے، وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے باقاعدہ اعلان کیا پیٹرول کی قیمتیں کم کر دیں، 10 روپے تقریباً کم کر دیں، اور ساتھ میں ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ بجلی بھی سستی کر دی گئی، اس کے باوجود جو اثر ہے جو اشیاء ضروریہ ہے اس کے اوپر کچھ نہیں آیا، وہ تو مزید مہنگی ہو رہی ہیں، چاہے ہم ٹماٹر کی بات کریں، مرغی کی بات کریں، تو پھر جب ہم دیکھتے ہیں کہ پیٹرول مہنگا کیا جاتا ہے تب تو چیزوں کی قیمتیں بڑھ جاتی ہیں، لیکن جب سستا کیا جا رہا ہے تو چیزوں کی قیمتیں کم کیوں نہیں ہو رہی؟ بھائی آپ یہ بھی تو دیکھیے نا، عوام نے بولا، عوام نے شور مچایا، وزیر اعظم عمران خان نے کر دیے نیچے، انہوں نے کہا کہ اس کی پرائسز زیادہ ہیں، وزیر اعظم عمران خان نے کر دیے نیچے، لیکن جو عوام جس لیول پر عوام سفر کرتی ہے وہ عوام جا کر پر کس سے؟ اب سوال یہ کہ کیا وجہ ہے کہ پیٹرول سستا ہونے کے اثرات مرتب نہیں ہو رہے کسی بھی چیز پر؟ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ترجمان وزارت خزانہ مزمل اسلم مزمل صاحب، بہت شکریہ شو میں جوائن کرنے کے لیے۔ سر ہم سمجھنا چاہ رہے ہیں، جب ہم دیکھتے ہیں کہ قیمتیں بڑھتی ہیں خاص طور پر پیٹرول کی تو ہر چیز مہنگی ہو جاتی ہے، لیکن جب قیمتیں کم ہو رہی ہیں تو چیزیں سستی نہیں ہو رہی، اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ پیٹرول کی قیمت ابھی 1 رات پہلے کم ہوئی ہے، آج 3 تاریخ ہے، تو تھوڑا سا تو آپ کو ٹائم لینا پڑے گا، ایسا تو نہیں ہے کہ صبح صبح سب پیٹرول کے ساتھ یہ چیزیں نیچے کر دیں۔ دوسرا یہ کہ بہت ساری چیزیں بلکہ 95% چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کا تعلق جو ہے پرائز کا ان کی اپنی ڈیمانڈ پرائز ہوتا ہے،
ابھی آپ نے ایک ٹماٹر کا ذکر کیا, آج سے 1.5 مہینہ پہلے وہ 20-25 روپے کلو تھا اور وہ اب بڑھ کر 150 سے بھی اوپر چلا گیا ہوا ہے یہ 1 مہینے کے اندر کیونکہ ہم وزارت خزانہ میں بیٹھتے ہیں, ہم ہر ہفتے دیکھتے ہیں کہ قیمتیں کس چیز کی کیوں اوپر جا رہی ہے. تو ہمیں بتایا گیا کہ ٹھٹا اور بدیت میں جو ہے ٹماٹر کی فصل جو ہے پوری خراب ہو گئی, وہاں پہ پتہ نہیں کچھ موسمی تبدیلیاں آئی جس کی وجہ سے جو ہے ایک گیپ پڑ گیا. پنجاب میں جو ہے 15 مارچ تک جو ہے فصل آئے گی جس کے بعد یہ قیمتیں نیچے آ جائے گی. اور آپ اندازہ لگائیں کہ صرف ایک ٹماٹر کی قیمت, کیونکہ 0.5% یعنی کہ اگر ہم 100 روپے خرچ کرتے ہیں تو 8 آنے جو ہے ہمارے بجٹ کا ٹماٹر پہ جاتا ہے, اس کی قیمتیں 300%, کیونکہ 20-25 روپے سے بڑھ کے 100 روپے سے اوپر چلی گئی. تو اس سے مہنگائی کی شرح 1.2% بڑھ گئی, یعنی کہ جس نے 100 روپے خرچ کرنے تھے پہلے, اب وہ اس کو 102 روپے خرچ کرنے پڑ گئے. تو کچھ چیزیں جو ایسی ہوتی ہیں, کیا کہنا چاہ رہا تھا میں آپ کو, کہ وہ اپنی ڈیمانڈ اینڈ سپلائی فنڈامنٹل ہوتی ہے. ابھی دوسری طرف آلو کی فصل بہت اچھی ہے, پیاز بہت اچھی ہے, دال بہت اچھی ہے, تو وہ 2018 سے بھی اس کی قیمتیں نیچے ہے. تو مزمل صاحب بالکل, مزمل صاحب جس طریقے سے آپ ذکر کر رہے ہیں کہ ڈیمانڈ سپلائی کا یہ معاملہ ہوتا ہے, لیکن دوسری جانب ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی پیٹرول مہنگا ہوتا ہے تو ایک دن بھی نہیں گزرتا اسی شام دکاندار چیزیں مہنگی کر دیتے ہیں. تو پھر اثرات, چلیں ہم اگر یہ سوچ بھی لیں کہ اس کے اثرات تھوڑا وقت لگے گا آنے میں, لیکن آپ یہ سمجھتے ہیں کہ دکاندار جو ہیں, جو ریٹیلرز ہیں, وہ قیمتیں کم کریں گے یا پرابلم کہیں اور پر ہے؟ دیکھیں بات یہ کہ اب جو ہے نا پوری دنیا میں ایک سسٹم چینج ہو چکا ہے. اب یہ دکاندار منافی اور اکنامکس جو ہے نا آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو گئی ہے. اب ہمارے گھر کی عورتیں بھی, ینگ جنریشن بھی, وہ جو ہے قیمتوں کو آن لائن بھی چیک کرتے تھے. اب جتنے آن لائن دکاندار بنتے ہیں اویئرنیس آ گئی ہے, ہاں, تو اس سے جو ہے وہ چیزیں آہستہ آہستہ ڈائی ڈاؤن ہو جائے گی اور مارکیٹ میں جو ہے کمپٹیشن آ جائے گا. ابھی ایک چیز کا ہم کام کر رہے ہیں اور وہ یہ کر رہے ہیں, پروڈیوسر ٹو کنزیومر جو ہے نا اس کی ایکسس کو کم سے کم, مطلب بیچ میں جو آپ نے دکاندار ورڈ یوز کیا نا وہ بڑا جسے کہتے ہیں کہ ڈسٹارشنری ہے. وہ 30-40% جو ہے جو ہول سیل سے ریٹ لے کر آتا ہے اس سے اوپر چارج کرتا ہے, اور ایک دفعہ ریٹ بڑھا دیتا ہے تو نیچے کرتا ہے, نیچے نہیں کرتا. مطلب صاحب یہی سوال ذہن میں آ رہا تھا کہ اب تو رمضان آ رہے ہیں آگے. ہاں, اس میں جو ہے آپ لوگوں کا بڑا رول ہوگا, اور آپ لوگ کبھی کبھار جو ہے کوئی چیز جو ہے جو سبزی منڈی وغیرہ میں یا عام دکانوں میں چیزیں مل رہی ہیں اور اس کا آن لائن کا کبھی کوئی ریٹ ایسے دکھانا شروع کر دیں تو لوگوں کو تھوڑا سا اویئرنیس آئے گی کہ ہاں یہ بھی طریقہ ہے کرنے کا. لیکن یہ بہت تیزی سے پھیل رہا ہے خود بھی, تو یہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ یہ دکاندار منافی اکنامکس جو ہے ختم ہو جائے گی. اور پہلے زمانے میں آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی بھی بلکہ ہوتا ہے کہ وہ ڈی سی جا کے جو ہے وہ ایک ریٹ لسٹ لگا دیتا تھا اور چودھری بنتا تھا کہ تم نے ریٹ نیچے بیچنا ورنہ تمہیں جرمانہ کر دوں گا. اب وہ بھی دکانداروں کے ساتھ مل جاتا ہے, ان سے پیسے پکڑ لیتا ہے صبح اور جا کے جو ہے پھر پبلک کی گردن کاٹتے ہیں. تو اب اس کے طریقے کچھ ماڈرن کرنے پڑیں گے, کیونکہ آپ کس کے ایمان کو چیک کروائیں گے جا کے. میں آپ کی بات سے یہ سمجھوں مزمل صاحب کہ اگر اس طرح رمضان بھی اب آنے والے ہیں آگے, آپ نے کہا کہ جو دکاندار ہے یہ 40% تک جو ہے منافع اگر لیتا ہے, تو جو عام انسان ہے آپ سمجھتے ہیں کہ اس طریقے سے اب اویئرنیس بڑھ رہی ہے, اس کو اب اس کے ذریعے سے فائدہ ہوگا کہ بھائی کیونکہ اب کیا کریں, دودھ دہی وغیرہ کیسے, ہم بھی تو بیسکس ہیں, کیسے رہیں گے ان کے بغیر. لیکن اگر وہ اس طرح کریں گے تو جی دودھ تو اس کی ایک کموڈٹی کی ایک فکس پرائس ہوتی ہے, پھر وہ ایک دم بڑھاتے ہیں, دکان ویری نہیں کرتا, ٹھیک ہے نا. ابھی رمضان کو دیکھیں مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وزیر اعظم نے پیٹرول کی قیمتوں کو نیچے اسی لیے کیا کہ آگے رمضان کا مہینہ آنا ہے, اور جو ہے لوگوں کو پتا ہو کہ رمضان کے مہینے میں پیٹرول اور بجلی ان کی مہنگی نہیں ہوتی, ٹھیک ہے. اور اس سے بہرحال چیزیں جو ہے باقی دیکھیں, ابھی اس وقت اچھی خبر کیا ہے کہ ہمارے ملک میں چینی جو ہے جو رمضان میں استعمال ہوتی ہے بہت زیادہ, وہ 100 روپے سے نیچے آگے رول رہی ہے سر, ٹھیک ہے نا. لیکن ہمیں پرابلم کہاں آ رہا ہے, جو رمضان میں لوگوں کو جو دل میں درد ہوتا ہے بار بار, وہ یہ کہ جو کھانے کا تیل ہے وہ 3 گنا بڑھ گیا, اور وہ جو ہے عالمی مارکیٹ میں جس طرح پیٹرول کا مسئلہ ہے اس طرح اس کا بھی مسئلہ چل رہا ہے. تو کچھ چیزوں میں ہم بے بس ہیں. اب پیٹرول میں تو ہم نے ہمت کر لی, اور اس میں بھی اب $100 سے نیچے تھا جب یہ ہمت کی, ابھی صبح ہم دیکھ رہے ہیں $118 ہو گیا. اب حکومت کے لیے بھی یہ جو ہے ایک بہت بڑا چیلنج ہوتا جا رہا ہے کہ یہ جو اگر پریشر بھی تو بلڈ ہوگا, بڑھتی رہے گی تو یہ پھر اتنے مزید پیسے کہاں سے لائیں, تو بہت بڑا پریشر بلڈ ہو جائے گا. لیکن یہ کہ اچھی چیز یہ ہے کہ ہمارے اب ٹیکس محصولات
बहुत अच्छी होना शुरू हो गई है, कुछ हमें वहाँ से रिलीफ मिलेगा। यही कहा जाता है ना कि जब हम लोग यहाँ से बैठ के मगरिब की तारीफें करते हैं कि देखें वहाँ की हुकूमत को इलाज कराती है, तालीम देती है, वहाँ पे उनकी टैक्स की शरह जो है 40-50% है। हमारी टैक्स की शरह 10% भी नहीं है, अभी सिर्फ 1% बढ़ी है, 9 से 10% हुई है। तो आज वजीर आजम इस पोजीशन में आए कि उन्होंने पेट्रोल का रिलीफ दे दिया। अगर एक तरफ हम टैक्स दें, और क्योंकि मसला ये भी रहा है ना, माजी में लोग टैक्स देते थे, लोग कहते थे ये हुक्मरान खा जाते हैं, चोरी कर जाते हैं, अपनी चीजें करते। तो ये ट्रस्ट अभी इमरान खान बिल्ड कर रहे हैं कि इधर आप टैक्स दें और मैं आप पे री इन्वेस्ट कर, तो वो उन्होंने एक मुजाहिरा किया है जो कि होना चाहिए था, और जिस पर जो है ट्रस्ट जो है वो हिल गया था आवाम का। बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल सही कह रहे हैं। हमारे साथ मुज़म्मिल असलम साहब, तर्जुमान वज़ारत ख़ज़ाना, हमारे साथ मौजूद थे। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। चलें, आपने कम से कम वही वाली बात की कि हम बेबस हैं, कुछ जगहों पर हम कुछ नहीं कर सकते, हम लेकिन दुआ कर सकते हैं, और यही वाली बात है। लेकिन साथ में ये कि जिस तरह से मॉडर्न तरीके का वो जिक्र कर रहे हैं कि हम अब दुकानदारी का जो सिलसिला है वो खत्म हो जाएगा आने वाले वक्त में, लेकिन इसमें भी अभी वक्त लगेगा। अभी बहुत से लोग हैं जो दुकानदारों से ही चीजें खरीदेंगे, तो हमें उसी प्राइस को कंट्रोल करना बहुत जरूरी है। तो हम यहाँ पर छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक में वापस आएंगे, बहुत सारे मौज़ूआत पर बात करनी बाकी है। वेलकम बैक, सुबह सवेरे पाकिस्तान। आपके साथ में हम हैं माया खान और शाहजेब अहमद, और हम आगे बढ़ते हैं और मुख्तलिफ सेगमेंट्स हमने प्रोग्राम में शामिल करने हैं, और आपको बहुत सारी खबरें भी देनी है, आपकी मुलाकातें भी करवानी है कुछ बड़े टैलेंटेड बच्चों से भी। लेकिन उससे पहले कुछ ऐसे आम इशूज़ हैं जिन पर बात करना बहुत ज़रूरी है, जिनका जिक्र करना बहुत ज़रूरी है। हम सब देख रहे हैं कराची के हालात में कि लूट मार से शहरी परेशान हैं, और परेशानी अब इतनी बढ़ती जा रही है कि हर शहरी के लिए वो अजियत बनती जा रही है। बदअमनी हो, डाकू राज हो, डकैतियां हो, इससे मुसलसल इजाफा हो रहा है। माया, इस तरह आपको कल याद है, हम कल ही बात कर रहे थे, आलमगीर साहब हमारे साथ मौजूद थे, हमने कहा कि भाई हर आदमी परेशान है। ऑब्वियसली अगर कराची हब है, कराची कमा कर देता है, तो कराची की जो ऑब्वियसली जो हमारा जितना भी कमर्शियल का काम है, बेसिकली हमारा तो ताजर बरादरी है, वो पूरे मुल्क को जो है वो कमा कर देता है। लेकिन बात यह है कि अगर हम अपने ही शहर में, जहां से हमें कमाना भी है, अपनों को खिलाना भी है, इस मुल्क के लिए भी कोई काम करना है, जहां हम खुद को महफूज नहीं से फील करेंगे, वहां पर ताजिर बरादरी क्या करेंगे? इसलिए ताजिर बरादरी बहुत परेशान है, और परेशानी की वजह से वो सड़कों पर निकला है। सड़कों पर निकलने के बाद आपको बताएं कि ऑल कराची ताजिर इत्तेहाद ने 8 मार्च को वज़ीर आला हाउस के सामने धरना देने का ऐलान भी किया है। इस धरने के साथ साथ आपको ये भी बताएं कि मुख्तलिफ मार्केट से जो एहतजाजी रैलियां हैं वो निकाली जाएंगी, और वज़ीर आला हाउस पहुंचकर धरना दिया जाएगा। बिल्कुल ऐसा ही है, और हमारे साथ इसी मामले पे हमें ज्वाइन किया है चेयरमैन ऑल कराची ताजिर इत्तेहाद अतीक अमीर साहब ने। अस्सलाम वालेकुम अतीक साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। वाकई में हम समझ सकते हैं ताजिर बरादरी का जो एहतजाज है या एतराज है वो वाजिब है। जिस शहर में हम अपने आप को महफूज नहीं समझते, वहां पर हम अपनी जान को देखें या अपने माल की हिफाजत करें। कराची में बढ़ते स्ट्रीट क्राइम्स और लूट मार से शहरी कितने परेशान हैं? जी सर बताइए। देखिए, आप फर्क देख सकते हैं कि 2013 से कबल जब पूरा शहर बदअमनी की आग में जल रहा था, तिजारत का बड़ा बुरा हाल था, फिर 2013 में रेंजर्स को इख्तियारात दिए गए, जिसमें 90 रोजा तहवील में रखने का भी इख्तियार था कि मुजरिम को 3 माह तक यानी 90 डेज कस्टडी रेंजर्स को हासिल थी। पुलिस रेंजर्स का मुश्तरका ऑपरेशन शुरू किया गया। अब पूरी तरह पुलिस और रेंजर्स मुतहर्रिक थी। आपने देखा 2013 के बाद अल्लाह पाक ने इस शहर को फिर अमन की दौलत से मालामाल किया, यहाँ तिजारती सरगर्मियां फिर बहाल हो गई, लेकिन फिर वो अख्तियारात वापस ले लिए गए जो इदारों को दिए गए थे। पुलिस प्रोटोकॉल ड्यूटीज पे लग गई, और इस शहर में कभी भी ये ना समझा जाए कि जुर्म खत्म हो गया या मुजरिम इस शहर से कुछ कर गए। जहाँ मुजरिम इंतजार में रहता है कि कानून नाफिज करने वाले इदारे कहीं और मसरूफ हो जाएं या उनके इख्तियारात खत्म हो जाएं। ये हुकूमत में गलती थी। इसके बाद आज मैं देख रहा हूँ कि ये जुराइम पेशा लोग ही नहीं है, ये दहशतगर्द लोग हैं। वो लोगों को घरों के दरवाजे पर कत्ल कर रहे हैं, किस तरह मार्केटों में दरदरा रहे हैं।
اب مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر انتظار ہوگا گیا 2013 سے قبل کے حالات میں کراچی واپس چلا جائے. یہی سبب ہے کہ ہم عتیق میر صاحب یہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگوں کی زندگیاں ضائع ہو رہی ہیں, لوگ اسی سے پریشان ہیں, محفوظ محسوس کرنا چاہتے ہیں اپنے گھر سے نکلتے ہوئے. لیکن میرا آپ سے یہ سوال ہے, جس طریقے سے آپ لوگ احتجاجی ریلیاں نکال رہے ہیں مختلف بازاروں سے اور ساتھ میں دھرنا بھی دیا جا رہا ہے, جو آپ لوگ کا پلان ہے, ذرا مجھے بتائیے گا اس میں کتنی بڑی تعداد شامل ہوگی لوگوں کی؟ دیکھیں پورا شہر پریشان ہے, جو لوگ آ سکیں گے. ہم نے پورے شہر کے تاجروں کو دعوت دیا ہے, دیگر اسٹیک ہولڈرز کو بھی ہماری دعوت ہے کہ جو لوگ اپنے بچوں کی حفاظت چاہتے ہیں, جو چاہتے ہیں کہ انتظامی معاملات, سیکورٹی کے معاملات حکومت 2013 کی سطح پہ بہتر کر دے اور ہمارے بچوں کی, ہماری گھرانے کی جان و مال محفوظ ہو جائے, ہمارا کاروبار بچ جائے, اس شہر کی خوشحالی بچ جائے, اس کی معاشرتی جو اس وقت رونقیں ہیں بحال ہی رہیں, تو پھر ان کو سڑک پہ آنا پڑے گا, یا پھر حکومت اگر ذمہ داری کا مظاہرہ کرے اور ہماری بات اس تک پہنچے آپ کے چینل سے, تو رینجرز کے اختیارات بحال کرے, پولیس رینجرز آپریشن دوبارہ سے شروع کیا جائے, تو سیاسی طور سے آزاد کیا جائے. عتیق صاحب آپ لوگوں کی کوئی بات ہوئی ہے حکومتی نمائندوں سے؟ ہماری آپ کے میڈیا کے ذریعے ہی آپ بات پہنچتی ہے, اور جس طریقے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ حکومت تک یہ بات یقیناً پہنچتی ہوگی کہ جس طرح حال ہی میں ایک جوان, ایک بیٹی کا سہاگ جڑ گیا, گھر کے دروازے پہ اس کے چور میں قتل کر دیا گیا, کسی حکومتی اہلکار نے افسوس تک نہیں کیا ان سے, تو اس کا اندازہ کر سکتے ہیں کہ اوپر کی سطح پہ بے حسی کا کیا عالم ہے. ہم یہی چاہتے ہیں کہ کس طرح حکمران جاگ جائیں, کس طرح اداروں کو فعال کریں, اس لیے کہ جلتے ہوئے شعبوں میں جس طرح پھول نہیں کھل سکتا, اسی طرح بدامنی میں کاروبار نہیں ہو سکتا, زندگی نہیں چل سکتی. تو عتیق میر صاحب, جس طریقے سے آپ لوگوں نے اب احتجاج کا اعلان کیا ہے, دھرنے کا اعلان ہے, 8 مارچ کچھ دور نہیں ہے, چند ہی دن باقی رہ گئے ہیں, آپ نے ذرا مجھ سے یہ شیئر کیجئے گا پلیز کہ کسی حکومتی نمائندے نے آپ سے رابطہ کیا اس اعلان کے بعد, یا کوئی بات کرنے کی کوشش کی کہ آپ لوگوں کی کوئی بات چیت ہو سکے, اس معاملے کو حل کیا جائے, اس کے لیے کوئی حکمت عملی بنائی جائے؟ دیکھیں کل ہم منتظر رہے کہ کوئی ذمہ دار ہم سے رابطہ کرے گا, اس لیے کہ ہمیں شوق نہیں ہے کہ مزید سڑکوں کو ہم بلاک کریں, ہم کوئی اس طرح کے حالات پیدا کریں جو تاجروں کا شیوا نہیں ہے. آج بھی یہ اعلان کر دیں کہ ہم نے اداروں کو اختیارات بحال کر دیے ہیں, رینجرز کو 90 ڈیز کسٹڈی دے دی ہے, پولیس کو ٹاسک دے دیے ہیں, کچھ کو نظر بھی آئے تو ہم احتجاج واپس لینے کو تیار ہیں. ہمیں قطعاً شوق نہیں کہ ہم چاروں طرف آپ دیکھیں لوگ کھڑے ہوئے ہیں اور ہمیں ہماری بات بہت سارے لوگ دھرنے دینے کے لیے تیار ہیں. پورا شہر اس وقت بدامنی کا جو شکار ہے, اور یہ جو صورتحال خراب ہوگی اس شہر میں انتظامی معاملات, ٹریفک کے معاملات خراب ہوں گے. اب حکومت تک آپ کے چینل سے میں یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں کہ صرف وہ ہماری ایک چھوٹی سی بات مان لیں, ہمیں امن چاہیے, ہمیں تحفظ چاہیے, ہمیں کاروباری ماحول چاہیے. بہت شکریہ. انشاءاللہ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں, اس عزم کے ساتھ ہیں کہ کراچی میں امن ہو, ہر بندہ, ہر شخص, ہر انسان اس شہر میں, اس ملک میں اپنے آپ کو محفوظ سمجھے, چاہے وہ اپنی پڑھائی کے لیے نکلے, اپنے رزق کے لیے نکلے, کسی کے علاج کے لیے نکلے, لیکن وہ حفظ و امان میں رہے اور اپنے آپ کو اس سمجھے کہ یہ شہر, یہ ملک میرا ہے اور یہاں پر میں بے خوف جو ہے چل سکتا ہوں. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے چیئرمین آل کراچی تاجر اتحاد عتیق میر صاحب. آپ کے وقت کا بہت شکریہ. 8 مارچ تک دیکھتے ہیں کیا چینجز آتی ہیں اور کیا جو ہے وہ اس میں امپلیمنٹیشنز ہوتی ہیں. بالکل, اب پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں اور یہاں پر کچھ الفاظ ادا میں کرنا چاہتا ہوں جو الفاظ میرے نہیں ہیں, ایک عشق رسول سے سرشار بچی ننھی نعت خواں کے ہیں, اور وہ کچھ یوں ہے کہ میں اپنی ننھی زبان سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کروں, جہاں بھی جاؤں میں پیارے نبی کی نعت پڑھوں. تو وہ بچی جن سے ہماری بھی خواہش ہے ملاقات کرنے کی, اور آپ سب بھی چاہیں گے ان سے ملاقات کرنے کا خواہش رکھتے ہوں گے. آیت کی کئی نعتیں بچوں میں اور بڑوں میں بہت مقبول ہیں, بہت مشہور ہیں. ساتھ میں ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی ان سے ملاقات بھی کروائیں. تو میں انٹروڈیوس کراتا ہوں, ہمارے ساتھ آج موجود ہیں آیت عارف. کیسی ہیں؟ میں ٹھیک ہوں, آپ کیسے ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. آپ ماشاءاللہ اتنی اچھی لگ رہی ہیں, آج صبح صبح اٹھنے میں کوئی پریشانی تو نہیں ہوئی؟ نہیں. فریش آئی ہیں, ناشتہ کر کے آئی ہیں؟
ناشتہ نہیں کر کے. اچھا سب سے پہلے تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ ماشاءاللہ نعت خواں ہیں, تو یہ کب سے پڑھتی آ رہی ہیں, آپ کی عمر ہے کیا ابھی؟ میں ابھی 6 years old ہونے والی ہوں. ابھی ہونے والی ہوں. اچھا, اور میں نے 3 years سے پڑھنا شروع کیا ہے. کب سے پڑھنا شروع کیا؟ 3 years. 3 years سے پڑھنا تو شروع آپ کیا 3 سال سے پڑھ رہی ہیں. اچھا اچھا, آپ کے پاس جیسا ٹاپ پہنی ہوئی ہے نا, آپ سیم ٹاپ میرے پاس ایسا ہے. مجھے پتا ہوتا آپ یہ پہن کے آ رہی تو میں نے بھی سیم پہن کے آنا تھا, لیکن چلو کوئی بات نہیں, نیکسٹ ٹائم آیت پڑھ لیں گے. نام بڑا پیارا ہے, آپ کو کس نے رکھا آپ کا یہ نام؟ میری مما نے. اما نے رکھا, ابا کا کوئی ہاتھ نہیں تھا نام رکھنے میں ہے؟ اچھا, لوگ بڑے بھائی آپ کی تعریفیں سنی ہے, میری ٹیم آپ کی بڑی تعریفیں کر رہی تھی اور بتا رہی تھی کہ بہت اچھا پڑھتی ہے, بہت کیوٹ پڑھتی ہے. ایک آپ سے ریکویسٹ کروں, آپ نعت پڑھیں گی ہمارے لیے؟ اچھا, یہ سر پہ ڈھک لیں گی میری جان, جب آقا کا نام لیتے ہیں نا تو سر کو ضرور ڈھکتے ہیں. سر پہ رکھ لیجیے, اگر آپ کے پاس اسکارف نہیں ہے تو اس کو ڈھک کے آپ ہم سب کو سنانا چاہیں گی, کوئی آقا کی شان میں کچھ پڑھیں گی کہ نبی کوئی تھوڑی سی نعت ہمیں سنا دیں گی؟ پھر میں آپ کو تاجدار حرم سے جیتی رہی. یہ اڑ جائے گا تو آپ پکڑ لو, ایزی ہو جاؤ, کوئی بات کیونکہ وہ بغیر, کوئی بات چھوڑ دو, آپ ایزی ہو کے سناؤ. قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے, ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے. جنت بھی گوارا ہے مگر میرے لیے, اے کاتب تقدیر مدینہ لکھ دے. تاجدار حرم ہو نگاہ کرم, تاجدار حرم ہو نگاہ کرم, ہم غریبوں کے دن بھی سنور جائیں گے, ہم یہ بے کساں کیا کہے گا جہاں, ہم یہ بے کساں کیا کہے گا جہاں, آپ کے در سے خالی اگر جائیں گے, تاجدار حرم, تاجدار حرم. اوئے ہوئے ہوئے ہوئے, ماشاء اللہ. یہ آواز سن کر تو واقعی میرے خیال میں سب لوگ ایک سحر میں مبتلا ہو جاتے ہوں گے. اتنی ننھی, اتنی پیاری, اتنی خوبصورت آواز ہے آپ کی. آیت تو مجھے تو بہت اچھا لگا آپ سے یہ نعت سن کر, تو میں تو آپ سے بہت ساری باتیں آج کرنا چاہتا ہوں. نعت آپ نے سنا دی ہے, لیکن مجھے یہ بھی بتائیں, ایک ہوتا ہے نا کہ آپ کی ایک فیوریٹ نعت ہوتی ہے, کہ آپ کو نعت بہت پسند ہوتی ہے, تو ماما بابا کو کون سی آپ کی نعت سب سے زیادہ پسند ہے؟ میرے ماں باپ کو تو میری سب نعتیں پسند ہے. تو ویسے ہوتا ہے نا کہ آپ کے جو فرینڈز ہوں گے, آپ کے کزنز ہوں گے, فیملی ہوگی, وہ آپ سے ایک نعت بہت زیادہ سنتے ہوں گے کہ ہمیں یہ والی نعت جو ہے نا آپ آیت ضرور سنایا کریں, یا اکثر سنتے ہوں گے, وہ کون سی نعت ہے؟ سب سے پہلی کون سی پڑھی تھی؟ چلو آسان کر دو, شاہزیب بھائی کا سوال آسان کر دیتی ہوں. سب سے پہلی نعت کون سی پڑھی تھی آیت میں؟ رمضان آیا. ہاں, رمضان تو آنے والا ہے, تو کیوں نہ ہم سن لیں رمضان آیا تم سے. سنا دو گی تھوڑا سا, اتنا سا ٹھیک ہے. رمضان آیا ہے, نعمت بھی لایا ہے, نعمت کے ساتھ ساری برکت. کوئی بات نہیں, یاد آ جائے گا. رمضان آیا ہے, وہ تھوڑا بہت پرانا ہو گیا نا, رمضان تھوڑا لیٹ, دوبارہ رمضان آئے گا تو پھر ریمائنڈ ہو جائے گا, پھر یاد آ جائے گا کہ کیا پڑھنا تھا. ایسے ہی ہے, ایسے ہی ہے نا. اچھا, سرے لامکا. اچھا, سرے لامکا بھی سنا ہے, بہت اچھا پڑھتی ہیں یہ. ابھی گزری ہے نا, شب معراج گزری ہے, تو آپ نے پڑھی تھی سرے لامکا؟ پڑھی تھی؟ ارے ہم نے تو سنی نہیں آیت کی آواز میں سرے لامکا. ایسے کیسے ہو سکتا ہے, آیت ہے اور ہم سے سنے نہیں ہے. شاہزیب کیا خیال ہے؟ سن لیں آپ سے, یاد ہے تھوڑا سا. چلو. سارے لامکا سے طلب ہوئی, سوئے منتہا وہ چلے نبی, سارے لامکا
रुके कोई बात से नहीं। तलब हुई शाबाश। सुए मुंतहा वो चले नबी सरनामा से तलब हुई सुए मुंतहा वो चले नबी सरनामा से तलब हुई सुए मुंतहा वो चले नबी कोई हद है उनके उरूज की कोई हद है उनके उरूज की बलगल भी कमाल ही सुभान अल्लाह। कशफ दुजा बिजमाल ही हसना जमी उखसाल ही सल्लु अलैहि व आलिही। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। हाँ। आप तो इतना प्यारा पढ़ती हैं। लाइन टिश्यू दे दो मुझे, आप ऐसी परेशान हो रही हैं। अच्छा मुझे ये बताएं कि जैसा कि आपने इतनी प्यारी प्यारी हमें नाते सुनाई हैं, तो ये आपकी आवाज भी इतनी खूबसूरत है, तो आप कोई प्रैक्टिस भी करती हैं रोजाना, या बस आपको जब आपका दिल करता है आप नात पढ़ती रहती हैं? ऐसी आपको याद भी हो, जिनको याद करना मुश्किल होता है नात को, ऐसा है या आसान नहीं, होता है? नहीं, याद करना आसान होता है। आसान होता है। सुनती भी आप घर पे ऐसी बैठ के नाते सुनती रहती हैं? हाँ किसको देखकर शौक हुआ आयत को कि नात पढ़नी चाहिए मुझे? नात, अच्छा नात में ही आना है या कुछ और भी प्लान है आगे करना है, या नातें ही पढ़नी है? क्या चूज किया, क्या सोचा आयत में ये करूंगी? मैं एक्टिंग भी करती हूँ, नाच भी करती हूँ, अरे वाह, मैं सॉन्ग्स भी करती हूँ। सॉन्ग्स भी करती हैं। तो किसको देख के शौक हुआ? मैं तो छोटी थी, मुझे किसी को देख के शौक थोड़ी हुआ था। नहीं हुआ था, हमें तो आपको देखकर शौक हो ये गया। अपनी खुद से इंस्पिरेशन है वो मेरी मेरी मम्मा ने कहा था, हाँ। मेरी मम्मा कहती हैं कहती कि ना कि जब भी मैं कोई सॉन्ग या पोयम सुनती थी हाँ। तो सुनती रहती थी, थोड़ी देर बाद मैं हाँ। गाने लग जाती थी। अच्छा, लौने लग जाती थी। इतना ज्यादा जोर दे दिया थी पर। तो गाने कौन से पसंद है? किसका गाना बहुत अच्छा लगता है? सबके गाने सब इतना अच्छा गाते हैं, सबके गाने पसंद है। हैं, अच्छा जबरदस्त। अच्छा आयत, अगर आपसे मैं, आपके जैसे और भी हम उम्र आपके लोग देख रहे होंगे आपको, और वो आपसे इंस्पिरेशन लेना चाहेंगे कि सीखेंगे, भाई आयत देखो इतनी छोटी सी है और इतना कुछ कर रही है, तो उनको क्या बताओगी कि कैसे आगे बढ़ना चाहिए, कैसे मेहनत करनी चाहिए? मैं तो कहती हूँ कि ना सबसे पहले स्टडी है, स्टडी, यस, नंबर 1। और जो आपको साथ करना है ना वो स्टडी के साथ करें। डन। और दूसरी बात मेरी कि मम्मा पापा की कहना माने और सब बड़ों को रिस्पेक्ट करें, और बस जैसे कि मैं करती हूँ ना एक्टिंग, सॉन्ग्स, वैसे साथ साथ स्टडी के कुछ चलिए, करें। और सबको बोल दो हम माया बाजी और शाहजेब भाई का शो भी देखें, है ना? बोल दो सुबह सवेरे पाकिस्तान, ये वाला शो जरूर देखें। ये वाला शो जरूर देखें। आई थैंक यू सो मच, आप आई, आपसे बात करके इतना अच्छा लगा, इतनी प्यारी प्यारी आपने बातें भी सुनाई हैं, बहुत अच्छा लगा हमें। थैंक यू सो मच। उम्मीद करते हैं आप दोबारा हमें कभी ज्वाइन करेंगी, फिर हम तफसील से बात करेंगे, आराम से बहुत सारी बातें करेंगे। आयत आरिफ हमारे साथ मौजूद थी और उन्होंने हमें बहुत खूबसूरत, बहुत प्यारी आवाज में नात भी सुनाई। गॉड ब्लेस यू लेकिन डार्लिंग। यहाँ पर टाइम की थोड़ी शॉर्टेज, हमें ब्रेक लेनी है, ब्रेक के वापस आते हैं, बहुत सारी बातें और भी प्लीज डू करेंगे। स्टे विद अस। सुबह सवेरे पाकिस्तान। सुबह सवेरे पाकिस्तान। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं सुबह सवेरे पाकिस्तान, माया खान और शाहजेब अहमद के साथ। और अब हम चलते हैं क्रिकेट के मैदान में, क्योंकि पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया सीरीज की जो ट्रॉफी है उसकी रनुमाई हो चुकी है। साथ में सीरीज रिची बिनो कादर के नाम से मंसूब की गई है। कौमी कप्तान बाबर आजम को मुकाबले टफ होने का यकीन है, जबकि पैट कमिंस भी पहली बिनो कादर ट्रॉफी की जीत के लिए पुरुमीद है। साथ हम देख रहे हैं कि दोनों टीम्स ने जो है वो भरपूर प्रैक्टिस की है, और जैसे कि यही कहा जा रहा है कि बड़ा टफ मैच होने वाला है, बड़ी टफ सीरीज होने वाली है। बिल्कुल ऐसा ही है। चीफ सेक्रेटरी और आईजी पंजाब ने स्टेडियम का दौरा भी किया और सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा भी लिया। पहला टेस्ट मैच 4 मार्च से शुरू होगा। इंशाल्लाह 100% तमाशाइयों को स्टेडियम में दाखिले की इजाजत है, तो जरूर जाना है। ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी स्टीव स्मिथ को पाकिस्तान में लजीज बारबेक्यू से लुत्फअंदोज होकर उनको मजा आ गया। बिल्कुल, उनको मजा आ गया बारबेक्यू खा के। उन्होंने स्टेडियम वहां पे जब होटल में थे तो वहां पर उन्होंने एक वीडियो भी बनाई जब वो बारबेक्यू खा रहे थे, और साथ में ये मुख्तसर
वीडियो बनाकर शेयर भी की और उससे बहुत लुत्फ अंदोज हुए, तारीफ भी कर रहे थे हमारे बारबेक्यू की, बारबेक्यू बहुत मजेदार है। लेकिन बहुत सारे क्रिकेट के मामलात हैं, इस वक्त सीरीज का आगाज हो रहा है, बहुत सारे सवालात हैं जो करने हैं, इसीलिए हमें ज्वाइन किया है सुबह सवेरे पाकिस्तान में सीनियर क्रिकेट सोहेब अलवी साहब। सोहेब अलवी साहब, आपको खुशामदीद करेंगे सुबह सवेरे पाकिस्तान में। सोहेब भाई, सबसे पहले तो बताइएगा, विकेट सामने आ चुकी है, साथ में अब सीरीज का आगाज होने जा रहा है, आप क्या समझते हैं पाकिस्तान के लिए कितनी मुश्किल होने जा रही है टेस्ट सीरीज खास तौर पर, क्योंकि अभी हम एक फॉर्मेट से निकले, हमारे बहुत सारे प्लेयर्स T20 के, उसके बाद अचानक टेस्ट के फॉर्मेट में जाना, कितनी मुश्किलात आने वाली हैं? देखिए, बहुत बड़ा एडजस्टमेंट होता है ये व्हाइट बॉल क्रिकेट से इनटू रेड बॉल क्रिकेट, और वो भी 2020 क्रिकेट से इनटू अ मैच जहाँ 90 ओवर्स पर डे होते हैं और आपको 6 घंटे बाज बड़ी सख्त गर्मी में अपना स्टेमिना और स्किल दिखाना होता है। दूसरी बात ये है कि देखें, ऑस्ट्रेलियंस को हम नॉर्मली ये समझते हैं कि ऑस्ट्रेलियंस आए तो बस हम हावी हो जाएंगे, या ब्रिटिश या इंग्लिश आए या न्यूजीलैंडर्स आए तो हम अपनी स्पिन से मार देंगे। याद रहे 1998 में जब उन्होंने आखिरी दफा दौरा किया था तो वो एक इनिंग से हमें हरा के गए थे इसी ग्राउंड पे पिंडी में, और वहां पे सकलैन मुश्ताक और मुश्ताक अहमद ने जो विकेट ली थी उसकी डबल खाली उनके स्टुअर्ट मगिल ने ली थी, जबकि शेन वॉर्न नहीं आए थे उस टूर के ऊपर। तो इट्स अ वेरी टफ एडजस्टमेंट, सिर्फ ना सिर्फ आप व्हाइट बॉल टू रेड बॉल, ना सिर्फ 3.5 घंटे का गेम वर्सेस 30 आवर्स ऑफ मैच एंड 6 आवर्स अ डे, समटाइम्स 6.5 घंटे हो जाते हैं 90 ओवर पूरे करने के लिए। और दूसरी बात ये तो ऑस्ट्रेलियंस बड़े टफ हैं, ठीक है, हमने इनको 1998 किया बड़ा चैलेंज, लेकिन 1998 में they came here and they beat us. तो सोहेब साहब, क्या आप समझते हैं कि हमें 3 फास्ट बॉलर्स और 1 स्पिनर के साथ जाना चाहिए? आपने कहा बड़ा टफ है, तो आपको क्या लगता है? देखिए, इट ऑल डिपेंड्स ऑन द पिच। जो अभी तक पिच के बारे में मैंने देखा है और जो उसके बारे में सुन रहा हूँ, इज गोइंग टू बी अ वेरी फ्लैट पिच। आई थिंक पाकिस्तान भी ज्यादा रिस्क नहीं लेंगे, नोइंग कि ऑस्ट्रेलिया के पास सारी वैरायटी है। फास्ट बॉलर्स तो उनके पास नहीं है अच्छे, स्टार्क है, हेजलवुड एंड कमिंस। अब ये देखना है कि वो 3 फास्ट बॉलर्स खिलाते हैं, नेथन लाइन के साथ वो स्वेप्सन को खिलाते हैं या एगर को खिलाते हैं, या वो अपने जो स्पिनर्स हैं, जो बल्लेबाज हैं उनके, स्मिथ और लेबुशेन, उनसे अगर वो पार्ट टाइम स्पिन करवाते हैं। पाकिस्तान को ऑन द अदर हैंड देखिए अपनी स्ट्रेंथ पे जाना, अगर आपके पास 3 बहुत अच्छे फास्ट बॉलर्स हैं, आप फास्ट बॉलर्स के साथ जाइए। लेकिन जब आपका एक फॉर्मूला वर्क कर चुका है कि वो स्पिन के ऊपर रिलेटिवली वो वीक है रिलेटिवली, तो फिर मेरे ख्याल में आपको स्पिनर चाहिए और 2 फास्ट बॉलर्स खिलाते हैं आप। तो सर, आप समझते हैं ओपनिंग में किसकी जगह आप बनते देख रहे हैं, अब्दुल्ला शफीक की या शान मसूद की? देखिए, इट ऑल डिपेंड्स कि आप नीचे अपना मिड स्ट्रेंथन करना चाहते हैं टॉप ऑर्डर, बिकॉज शान मसूद कम्स इन, सो अजहर अली इज आल्सो पोटेंशियल ओपनर। ठीक है, उन्होंने ओपन नहीं किया बड़े अरसे से, बट अगर आप अजहर अली से ओपन कराते हैं तो आप नीचे साउथ शकील ला सकते हैं या एक एक्स्ट्रा ऑलराउंडर खिला सकते हैं। लेकिन कमिंग बैक टू ओपन, डेफिनेटली अब्दुल्ला शफीक, शान मसूद का आपस में ही बड़ा अच्छा कॉम्बिनेशन हो सकता है। इमामुल हक इज अ पॉसिबिलिटी, लेकिन आई थिंक शान मसूद, क्योंकि उनका फर्स्ट क्लास फॉर्म बहुत अच्छा रहा है, सो प्रोबब्ली ही कैन पेयर अप विद अब्दुल्ला शफीक। तो सोहेब साहब, आप ओवरऑल जो कॉम्बिनेशंस हैं वो आप क्या समझते हैं बेहतर क्या रहेगा? अगर हम ओपनिंग बैट्समैन की बात करें, साथ में मिडिल ऑर्डर की बात करें या टेल की तरफ जाएं, आपके ख्याल में कॉम्बिनेशंस क्या होने चाहिए? देखिए, अजहर अली का सिर्फ ये मसला है कि जरा सा लैक ऑफ फॉर्म रहा है उनका, बांग्लादेश में भी जरा सा वो उनसे सही से खेला नहीं जा रहा था। अदरवाइज मैं चाहूंगा कि आप अजहर अली से ओपन कराएं विद अब्दुल्ला शफीक या शान मसूद, वन ऑफ द 2, और आप मेरे ख्याल में अपना मिडिल ऑर्डर स्ट्रेंथन करें साउथ शकील के खिला के या किसी एक ऑलराउंडर। अब प्रॉब्लम ये है कि फहीम अशरफ हैज फॉलन आउट, हसन अली हैज फॉलन आउट, तो फिर आपके पास उस कैलिबर का कोई ओपनर रहा नहीं है। तो ये स्ट्रेटजी देखते हुए प्रोबेबली आप अजहर अली के साथ अब्दुल्ला शफीक को खिलाएंगे और शान मसूद को या तो 1 डाउन खिलाएं या शान मसूद से आप ओपन कराएं, अजहर अली को 1 डाउन कराएं। सो इट ऑल डिपेंड्स कि आपके पास कितना कॉन्फिडेंस है अपने बल्लेबाजों में, और द फैक्ट इज कि आपके पास कौन सा ऐसा बल्लेबाज है जिसको आप समझते हैं कि ही कैन डबल अप एज एन ऑलराउंडर। तो हारिस रऊफ भी आपका बाहर हो गया, हसन अली भी बाहर हो गया, फहीम अशरफ भी बाहर हो गया,
सो ऑब्वियसली फिर आपके पास स्पिन अटैक ज्यादा पोटेंट था। अच्छा शोएब साहब, उस्मान ख्वाजा इंतहाई पुरजोश दिखाई दे रहे हैं, तो अगर हम यहाँ की कंडीशंस की बात करें तो कितने खतरनाक साबित हो सकते हैं वो, आप क्या समझते हैं? देखिए हर ऑस्ट्रेलियन खतरनाक हो सकता है, और याद रहे उस्मान ख्वाजा ने 141 बना के 2018 में आपका पहला टेस्ट ड्रॉ करवाया था। कोई 5 सेशंस उसने खेले थे। ही इज कंसिडर्ड वीक अगेंस्ट स्पिन, लेकिन स्पिन के अगेंस्ट ही उसने मैच बचा के दिया था आपको। तो अगेन मैं कहूंगा इट ऑल डिपेंड्स ऑन द सरफेस, कितनी टर्न ले रही है, किस तरह की गेंदें मिलती हैं। तो सिडनी में भी जरा सी पिच थी, वहां उन्होंने 200 किए थे, ट्विन सेंचुरीज इन द मैच। he's very practiced against पाकिस्तानी बॉलिंग, क्योंकि 2018 के टूर में जैसे मैंने बताया उन्होंने काफी रन बनाए थे। So he can be a very much a threat, लेकिन मैं आपसे फिर कहूंगा डोंट एक्सपेक्ट कि वो 100% श्योरिटी है इस टीम में। ऑस्ट्रेलियंस बहुत प्रैक्टिकल लोग हैं, वो ये देखते हैं कि अगर हम कोई ऐसा बल्लेबाज खिलाएं जो कि बॉलिंग भी कर सकता है, वो इमोशनल नहीं है कि होम कमिंग है, पिंडी इज द प्लेस वेयर ही ग्रू अप एंड ऑल दैट, वो सब साइड पे रख देते हैं। वो अपना पहले कॉम्बिनेशन देखेंगे, ऐसी कोई अटैचमेंट और अगर नहीं है। कॉम्बिनेशन में उस्मान ख्वाजा फिट होते हैं तो उनको खिलाएंगे। और साथ में हम ये भी देख रहे हैं जिस तरीके से एक टीम का, ऑस्ट्रेलियन टीम का पाकिस्तान आना, ये भी बहुत बड़ी कामयाबी भी है। साथ में हम ये कह भी सकते हैं कि एक बार फिर वापसी है, और वो तमाम टीम जब पाकिस्तान आ रही हैं हमें इंटरनेशनल क्रिकेट देखने को मिलेगी। थैंक यू वेरी मच। सीनियर क्रिकेट एनालिस्ट शोएब अलवी साहब हमारे साथ मौजूद थे, और बहुत तफसीलन उन्होंने हमें बताया कि क्या कंडीशंस में और किस तरह से प्लेयर्स जो है परफॉर्म करने जा रहे हैं, क्या कॉम्बिनेशन होने चाहिए, और ओपनिंग किसको करनी चाहिए, साथ में मिडिल ऑर्डर कहाँ खड़ा होना चाहिए। तो ये सब चीजें हमने देखी क्रिकेट के हवाले से, क्योंकि सीरीज का आगाज होने वाला है, सिर्फ एक दिन बाकी रह गया है। पाकिस्तान ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट सीरीज, खासतौर पर सबसे पहले टेस्ट क्रिकेट सीरीज खेली जाएगी, तो उसमें अब देखते हैं कि आगे चलकर क्या सूरत हाल बनती है, मैचेस किस तरफ जाते हैं, और आपको गाहे बगाहे इंशाल्लाह सबसे पहले पाकिस्तान में अपडेट भी करते रहेंगे, क्योंकि जाहिर है हमें तो सईद सर ने कह दिया कि होम कमिंग वाला उनका ऐसा कुछ नहीं है, वो तो कैंगरूज तो बड़े प्रैक्टिकल है, लेकिन हम तो बड़े जज्बाती है, हम तो बड़े खुश है जी, क्रिकेट का दौर आ रहा है नया। लेकिन अब जो दौर आ रहा है, हम एक तरफ बात करें, प्रोग्राम में हमने आपको दिखाया कि पंजाब में जो है इतने बेहतर तरीके से सहूलियात मुहैया की जा रही हैं माँ के लिए, बच्चे के लिए, अवाम के लिए, लेकिन साथ साथ अफसोस इस बात का आता है शाहजेब, जब इस तरह की सूरत हाल पैदा होती है, और जब मैं ये देखती हूँ कि वो लोग जिनके हाथ में कितने लोगों की जानें, जिंदगियां हैं, वो जब हड़ताल पे जाते हैं तो पीछे से कितने लोग सफर करते हैं, कितने लोग जो है वो इलाज से महरूम रह जाते हैं, और कितने लोग बीमारी के हालत में अल्लाह को प्यारे भी। मतलब एक तरफ हम देखते हैं लाहौर के अस्पताल जिनको सहूलियात से आरास्ता किया जा रहा है, वहां पर सहूलियात मयसर हैं, नई चीजें इंट्रोड्यूस हो रही हैं, खासतौर पर सहूलतें दी जा रही हैं तमाम मरीजों के लिए, तमाम लोगों के लिए, खासतौर पर लाहौर के शहरियों के। लेकिन दूसरी जानब जब हम कराची का रुख करते हैं तो हमें बहुत परेशानी भी होती है, और हमारे तमाम मरीज जो है वो अजियत का शिकार बनते हैं जब वो अस्पताल जाते हैं, क्योंकि जब सहूलियत का फुकदान होगा, जब वहां पर उनको सहूलियात मयसर नहीं आएंगी तो किस तरीके से उनका इलाज हो सकेगा। हम जिक्र कर रहे हैं कराची का, क्योंकि कराची के सरकारी अस्पताल मसाइल का गढ़ बन चुके हैं, वहां मसाइल मुसलसल बढ़ते जा रहे हैं। सिंध गवर्नमेंट चिल्ड्रन अस्पताल का अगर जिक्र करें नॉर्थ नाजिबाद का, तो फंड्स ना मिलने पर वो बंद पड़ा है, इमरजेंसीज वहां पर बंद पड़ी हैं, ताले वहां पर लगे हुए हैं, तो जो मरीज आ रहे हैं वो रुल जाते हैं, वो परेशान हो जाते हैं ऑब्वियसली कि जो मुब्तला होकर मरीज अपने बच्चों को, अपने वालिदैन को अगर कोई लेकर आता है, वो रक्षों में, मोटरसाइकिलों पे, बसों में, किराए पे गाड़ियां करके किस तरह वो पहुंचता है, और उसके बाद जब ये वाली हालतें, हड़ताल जैसी सूरत हाल आती है, तो फिर क्या हम किस पर वो वाली बात होती है शाहजेब कि ये देखकर इंसान को सिवाय अफसोस के और कुछ नहीं होता, और फिर हम छोड़ देते हैं, कहते थे बस अब अल्लाह ही मालिक है। और जैसे कि आप जिक्र करेंगे कि वहां पर अब चेकअप्स भी नहीं हो रहे, अमला ही मौजूद नहीं है, तो जब अमला मौजूद नहीं होगा हड़ताल की वजह से, चेकअप भी नहीं होगा, तो फिर मरीज कितने परेशान होंगे। लेकिन इसी मामले पर बात करने के लिए 92 न्यूज के नुमाइंदे इब्राहिम रिंद हमारे साथ मौजूद हैं, हम अपडेट लेते हैं, उसके बाद इस पर तफसीली बात करेंगे। इब्राहिम बताइएगा अभी क्या सूरत हाल है वहां की?
जी देखिए बिल्कुल इस वक्त हम मौजूद हैं सिंध गवर्नमेंट चिल्ड्रन अस्पताल में, जहां पर गुज़श्ता तकरीबन 5 माह से अस्पताल मुकम्मल तौर पर बंद है और मुलाजिम भी इसी तरह 5 माह की तनख्वाहों से महरूम है, जिसकी वजह से मुख्तलिफ अमराज में मुब्तला होकर आने वाले नन्हे मरीज़ बच्चों के वालिदैन को शदीद मुश्किलात का सामना है। हमारे कैमरामैन तलब अख्तियार दिखा सकते हैं कि यहाँ पर छोटे नन्हे मरीज़ बच्चे और उनके वालिदैन यहाँ पर मौजूद हैं। 104 पे बुखार है, इतनी दूर से आए हम लोग और ये अंदर जाने नहीं दे रहे हैं। मेरी बच्ची की यहाँ कितनी दुखनी आई हुई है, परेशानी तो होगी हम लोगों को। अब बताएं हम लोग कहाँ लेके जाएं अपने बच्चों को। ये अस्पताल के मेन गेट से हम अंदर आ रहे हैं। ये इंफॉर्मेशन का डिपार्टमेंट बना हुआ है, जबकि इसके साथ साथ ये फार्मेसी भी यहाँ पर मौजूद है, जबकि इसके साथ ओपीडीज़ के तमाम शोबाजात बंद हैं, सिर्फ कुर्सियाँ पड़ी हुई हैं। यहाँ पे मरीज़ कोई भी नहीं है, ना ही यहाँ पे CP अमला है यहाँ के देखने के लिए। जबकि आपको एमरजेंसी के मनाज़र दिखा सकते हैं कि एमरजेंसी के जो मेन गेट है उसको देख सकते हैं कि ताला लगा हुआ है और यहाँ पर कोई यहाँ पर आ नहीं सकता। तकरीबन 5 माह से ज़ायद का अर्सा हो चुका है ये एमरजेंसी को और वार्डों को बंद किए हुए। मुलाजमीन का कहना है कि जब तक इनको तनख्वाहें अदा नहीं की जाएंगी वो एहतजाज अपना जारी रखेंगे। ये PEI NGO और हुकूमत महकमा सिंध के दरमियान मुआहदे के तहत ये अस्पताल चलाया जा रहा था, जिसका तकरीबन 44 करोड़ से ज़ायद का सालाना बजट है और 400 से ज़ायद यहाँ पर मुलाजमीन है। रोज़ाना 2500 से 3000 OPDs में मरीज़ आते हैं और 220 बिस्तरों पर मुश्तमिल ये अस्पताल है। लेकिन महकमा सेहत सिंध और PEI NGO के दरमियान जो है वो मुआहदा तय ना पाने की वजह से, अभी तक उनको फंड्स रिलीज़ ना होने की वजह से ये शोबाजात बंद है, जिसकी वजह से मुख्तलिफ अमराज में मुब्तला होकर आने वाले नन्हे मरीज़ बच्चों की ज़िंदगियों को ख़तरात लाहक हो चुके हैं। जैसे कि आपने मरकज़ी गेट के मनाज़र भी देखे और एमरजेंसी के भी, उसके साथ साथ आपको NICU के मनाज़र भी दिखाते हैं कि जहाँ पे हमारे कैमरामैन दिखा सकते हैं कि यहाँ पर NICU लिखा हुआ है, जहाँ पर प्राइवेट में रोज़ाना की बुनियादों पे 10,000 से लेके 20,000 तक के रोज़ाना के अखराजात होते हैं। लेकिन इतना जदीद NICU जहाँ पर इनक्यूबेटर मौजूद हैं, ये मुकम्मल तौर पर खाली पड़े हैं और मरीज़ बच्चों को रोज़ाना की बुनियादों पर निजी अस्पतालों में भेजा जा रहा है। लेकिन यहाँ पर कोई पुरसाने हाल नहीं, करोड़ों का बजट रखने के बावजूद भी इस अस्पताल को जो है वो लावारिस छोड़ा जा रहा है। ये बच्चों की बीमारी का दूसरा बड़ा अस्पताल है सिंध गवर्नमेंट चिल्ड्रन अस्पताल नॉर्थ नाज़िमाबाद में, जहाँ पर आप देख सकते हैं जदीद सहूलियात यहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन इसके बावजूद यहाँ पर बच्चों को ना तो दाखिल किया जाता है, ना ही कोई बेहतर सहूलियात दी जा रही हैं। जबकि साथ साथ अगर वार्डों की बात कीजिए तो वार्ड भी मुकम्मल तौर पर खाली पड़े हैं, 220 बिस्तरों पर ये मुश्तमिल है। ऐसी फैसिलिटी अगर प्राइवेट में देखी जाए तो रोज़ाना की बुनियादों पर 5,000 से लेके 15,000 रुपये तक एक दिन का जो है वो बच्चों के ऊपर अखराजात आते हैं। तो महकमा सेहत सिंध को और अस्पताल की इंतज़ामिया को चाहिए कि बैठ के इस पर मामला तय करें ताकि यहाँ पर आने वाले मरीज़ बच्चों की ज़िंदगियाँ बचाई जा सकें। शाहज़ेब, ये तो हमारे नुमाइंदा 92 न्यूज़ ने हमें अपडेट दी, लेकिन जो एहतजाज कर रहे हैं वो वहां पर क्या कह रहे हैं, उनका क्या पॉइंट ऑफ व्यू, ये जानना बहुत ज़रूरी है। आइए आपको दिखाते हैं। जब इनसे पूछा जाता है, सिंध गवर्नमेंट NGOs के ऊपर डाल देती है कि NGOs ने कोई मसला ख़राब किया हुआ, और NGOs से पूछा जाता है तो कहती है सिंध गवर्नमेंट हमारे फंड रोके हुए। ये पिछले 8 माह से ये सिलसिला चलते हुआ आ रहा है। मुलाजमीन इस टाइम बहुत बुरी हालत में फाका कशी का शिकार हो चुके हैं। खुदा ना खास्ता कोई ऐसा ना हो जाए कि खुदसूजी कर ले। खुदसूजी करने के बाद क्या सिंध गवर्नमेंट को और NGO को अकल आएगी? क्या वो किसी बड़े हादसे का इंतज़ार कर रहे हैं? मतलब 8 महीने हो गए, अभी तक के कुछ नहीं पता चल रहा है तनख्वाह का, कब मिलेंगी कब नहीं मिलेंगी। यहाँ सिर्फ आओ और जाओ, दूसरा मेडिसिन नहीं है, इंजेक्शन नहीं है, दवाइयाँ नहीं है। यहाँ अगर कोई सिक बच्चे आ जाए, पेशेंट आ जाए, तो उसको हम लोग ये डॉक्टर कैसे डील करेंगे? बड़ा अहम मसला बन चुका है इस वक्त। मरीज एक तरफ रुल रहे हैं, दूसरी जानब हम देख रहे हैं कि अमला एहतजाज कर रहा है, उनके कुछ अपने मुतालबात हैं। लेकिन इस मामले को समझने के लिए हमने राब्ता किया है। हमारे साथ मौजूद हैं CEO सिंध गवर्नमेंट चिल्ड्रन अस्पताल डॉक्टर मोहम्मद तौफीक साहब। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो हम यही देख रहे हैं कि एक हड़ताल हो रही है और उस हड़ताल की वजह से जो मरीज हैं वो रुल रहे हैं। नुकसान तो ज्यादातर मरीजों का ही हो रहा है। बिल्कुल, आप दुरुस्त कहते हैं कि नुकसान तो जाहिर है मरीजों का ही हो रहा है, और हड़ताल का रास्ता जो हमारा स्टाफ है वो इसको अडॉप्ट करता है। उसकी वजह यह है कि उनकी सैलरीज तकरीबन 3 से 4 माह से 5 माह से रुकी हुई हैं, और महंगाई के आलम में जब उनको सैलरीज नहीं मिलती तो वो जाहिर की बात स्ट्राइक की तरफ जाते हैं। जबकि हम उनको ये श्योर कराते हैं कि जैसे ही हमें फंड गवर्नमेंट रिलीज करेगी आपको सैलरीज मिल जाएंगी, और उनको जितनी भी सैलरीज हैं जो रुकी होती हैं वो सारी मिल जाती हैं। पहले भी 1-2 दफ़ा ऐसा हो चुका है, उनको तमाम सैलरीज मिल गई, और अभी भी हमारी समरी जो है वो CM साहब के पास जा रही। जैसे ही वो अप्रूव होके आ जाती है, पैसे रिलीज हो जाते हैं और उनको तमाम जो भी उनके वाजिबात उनको अदा कर दिए जाएंगे। तो स्टाफ को हमने समझाया और ये श्योर भी कराया कि आप अपना काम करते रहें। आप जो
تمام سیلریز مل جائیں گی. بٹ انفارچونیٹلی کچھ سسٹم ایسا ہے ہمارے پاس پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ نوٹ کا, کیونکہ یہ نئے سسٹم متعارف ہوئے ہیں تو اس میں کچھ نہ کچھ کوتاہیاں, کچھ کمزوریاں رہ جاتی ہیں, اور ان قانونی سکم کو پورا کرنے کے لیے کچھ وقت درکار ہوتا ہے, جس کی وجہ سے یہ فنڈز لیٹ ہو گئے ہیں, اور یہ اسٹاف نے بھی سفر کیا اور مریضوں نے بھی سفر کیا. لیکن ڈاکٹر صاحب میرا صرف یہ کہنا ہے, میں مانتی ہوں ہم لوگ دونوں اس بات سے کوئی انکار نہیں ہے کہ مینجمنٹ کی غفلت ہے, اس میں کوئی شک و شبے کی گنجائش ہی نہیں ہے, لیکن ان کا کیا قصور ہے؟ وہ جو بچے آتے ہیں بیمار علاج کے لیے یا ان کے گھر والے ان کو لے کر آتے ہیں, ان بیچاروں کا کیا قصور ہے ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیں پہلی بات ہے کہ بالکل والدین کا تو کوئی قصور نہیں ہے, واقعی وہ بہت تکلیف میں ہیں. وہ بچے جو بیمار ہیں ہاسپٹل علاج کے لیے آتے ہیں, ان کو وقت پہ علاج نہیں مل پاتا ہے, ایمرجنسی نہیں مل پاتی, جن کی طبیعت مزید بگڑ سکتی ہے, وہ واقعی اس میں دو رائے نہیں ہے کہ وہ بہت تکلیف میں, بچے بھی اور والدین بھی. اور جہاں تک انتظامی غفلت کی بات کریں, میں نے بھی آپ سے عرض کیا, کیونکہ پی پی نوٹ کے تحت یہ ہاسپٹل چل رہا ہے اور اس میں کچھ ایگریمنٹس ہوتے ہیں, ڈفرنٹ قسم کے ایگریمنٹس ہیں, جس کو جب یہ 2016 میں بنائے گئے تھے تو اس کے بعد اس میں گورنمنٹ نے چینجز کرنا چاہیے, جو 2018 میں کیے, پھر اس سال انہوں نے پھر چینجز کرنا چاہیے. کچھ یہ گورنمنٹ کیونکہ ایڈمنسٹریشن میں ایڈمنسٹریٹر ہے اور جو ہاسپٹل چلا رہی این جی او وہ مینیجرز ہیں, تو مینیجرز میں اور ایڈمنسٹریشن میں کیونکہ جب تک میوچل انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے یہ ڈاکومنٹیشنز میں, تو پھر یہ کنسیشن ایگریمنٹ فائنلائز ہوتا ہے. اور اس ایگریمنٹ کی چیزیں ہیں جو قانونی چیزیں ہیں, جس کی وجہ سے کچھ دیر ہوئی ہے, اور دیر ہونے کی وجہ سے فنڈ ریلیز نہیں ہوئے. جیسے ہی فنڈ ریلیز ہوں گے یہ تمام لوگوں کو تنخواہیں بھی مل جائیں گی اور ہاسپٹل بھی فوراً فنکشنلائز ہو جائے گا. گورنمنٹ کی بھی پوری کوشش ہے اور جو مینیجرز ہیں ان کی بھی پوری کوشش ہے اس کو جلد از جلد کر لیا جائے. یہ قانونی معاملات ہیں, اس کو سیٹل کرنے میں ضرور دیر ہو رہی ہے جو ہونی نہیں چاہیے تھی, لیکن بہرحال دیر ہو رہی ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب یہاں پر یہ بتائے گا, یہ جو ملازمین ہیں ان کو کتنے عرصے تک تنخواہیں نہیں ملی ہیں, کتنے عرصے تنخواہیں نہیں مل رہی ہیں, اور ساتھ میں اس معاملے کو اب حل کرنے کے لیے کیا کوئی پیش رفت ہوئی ہے, کوئی معاملہ آگے بڑھا ہے؟ جی ہاں, ملازمین کو تقریباً 3 سے 4 ماہ سے تنخواہیں نہیں ملی اور معاملے میں کافی حد تک پیش رفت ہو چکی ہے, اور میں امید کرتا ہوں کہ آئندہ 2 ہفتوں میں فنڈز آ جائیں گے, اور جیسے ہی فنڈز ہاسپٹل میں پہنچیں گے فوری طور پہ ملازمین کو تنخواہیں ڈسپرس کر دی جائیں گی, اور بہت تیزی کے ساتھ اس میں کام ہو رہا ہے. اور انشاءاللہ ہمیں بڑی کبھی امید ہے کہ اس میں ہمارے جو سیکرٹری ہیلتھ ہیں, منسٹر ہیں, سی ایم ہے, سب پوری دلچسپی رہ رہے ہیں کہ اس کو جلد از جلد معاملات کو سیٹل کر کے قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے تمام کاغذات کاغذی معاملات. بالکل ضروری ہے, ضروری ہے, ضروری ہے. ٹھیک ہے. سی ای او سندھ گورنمنٹ جنرل اسپتال ڈاکٹر محمد توفیق صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اس معاملے پر ہمیں آگاہ کر رہے تھے جو صورتحال بنتی جا رہی ہے, کیونکہ یہ معاملہ بہت جلد حل ہونا بہت ضروری ہے تاکہ جو والدین اپنے بچوں کو لے کر اس اسپتال میں جا رہے ہیں ان کا علاج ہو سکے. جب عملہ نہیں ہوگا, ایمرجنسی بند ہوں گی, تالے لگے ہوں گے, تو پریشانی تو الٹیمیٹلی جو آئے گی وہ مریضوں کے اوپر آئے گی. تو اس معاملے کو حل کرنا بہت ضروری ہے اور پیش رفت ہونا بہت ضروری ہے. لیکن یہاں پر چھوٹی سی بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور پھر کچھ اور موضوعات شامل کرتے ہیں. پاکستان میں شاہزیب اور مایا کر رہے تھے آپ کا انتظار, اور واقعی میں ہر سینس جو ہے جس میں چاہے دیکھنا ہو, بولنا ہو, سونگنا ہو, سننا ہو, یہ تمام جتنے بھی اللہ پاک نے حق نے ہمیں عطا کیے ہیں سینسز, اس میں واقعی میں ایک بھی ذرا سی بھی کمی ہو جائے تو ہمیں لگتا ہے کہ واقعی زندگی رکے, جو سا کٹ آ جاتا ہے تو ہماری زندگی کتنی جو ہے نا بلاک ہو جاتی ہے. بٹ دین اگین اس کے بارے میں اگر پتا ہو, جیسے کہ آج پوری دنیا میں قوت سماعت کا عالمی دن منایا جا رہا ہے, اس دن کو منانے کا مقصد یہ ہے تاکہ اویئرنیس اجاگر کی جائے, تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے کس طرح آپ کی جو ہیئرنگ آپ کی ایبلٹی ہے وہ ڈسیبلٹی میں کس طریقے سے تبدیل ہوتی ہے. شعور اجاگر کرنا بہت ضروری ہے قوت سماعت کے لیے, اور خاص طور پر جب ہم اکثر اپنے گھروں میں دیکھتے ہیں کاٹن برڈز کا استعمال کرتے ہیں, ہم اکثر پنز کا اور جو تیلیاں ہیں اس کا استعمال کرتے ہیں. یہ آپ کے کان کے لیے کتنا نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہیں, یہ کان کے پردے کو نقصان پہنچا سکتی ہے. آپ کی جو قوت سماعت ہے اس میں اتنی جو ہے وہ خرابی آ سکتی ہے, اس کی وجہ سے آپ کو بڑے سیریس جو معاملات
मुश्किलात हैं उसका सामना करना आपका पड़ सकता है। फोन का इस्तेमाल बहुत ज्यादा करना, अक्सर लोगों को चार्ज लगा के फोन पे बात करने की आदत होती है। अक्सर लोग बगैर चार्ज करे भी उनका फोन जो है वो गर्म हो जाता है, उनको अंदाजा भी नहीं होता कि वो उनके कान के लिए कितना ज्यादा नुकसानदेह हो सकता है। तो उसके बाद शोर से बचना भी बहुत जरूरी है। जो आपकी नॉइज पॉल्यूशन है वो भी आपके कान के पर्दे को या कान को ओवरऑल नुकसान पहुंचाती है। लेकिन क्योंकि हम इस पे एक अवेयरनेस सेगमेंट कर रहे हैं तो इस पे बारे में जानना बहुत जरूरी है, अवेयरनेस होना बहुत जरूरी है हम सब में। इसीलिए माहिर अमराज नाक कान और गला डॉक्टर मुगीरा सिद्दीकी साहब साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। सर हम अक्सर देखते हैं कि हमारे जो लोग हैं, इवन हम खुद भी कॉटन बड्स का बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हैं और ये परवाह किए बगैर कि कॉटन बड जो है वो पर्दे पे टच हो रहा है या उसको डैमेज कर सकता है। आप बताइएगा कि पिंस का इस्तेमाल करना, ये कॉटन बड का इस्तेमाल करना, तीलियों का इस्तेमाल करना एक कान के लिए कितना नुकसानदेह साबित हो सकता है? बहुत शुक्रिया आपने ये मौका दिया। और देखिए इसमें जो बुनियादी बात है वो ये है कि हमें अपने कानों की हिफाजत उतनी ही करनी है जिस तरह हम आँखों की हिफाजत करते हैं। अल्लाह पाक ने कुरान शरीफ में जहाँ जहाँ जिक्र किया है बीनाई का तो पहले समात का जिक्र किया है। तो ये मजहबी तौर पे भी एक तरह से हमारे लिए ज़रूरी है कि समात को उतनी अहमियत दें जितनी कि आँखों को अहमियत देते हैं। तो आपने सवाल ये किया है कि कानों को जब लोग साफ़ करने की कोशिश करते हैं तो बुनियादी बात ये है कि कान को सफाई की एज सच ज़रूरत नहीं है। अल्लाह ताला की तरफ से ये निज़ाम कान में है कि जो मैल होता है वो ख़ुद ब खुद कान के बाहर वाले हिस्से की तरफ आता है और जब वो नज़र आने लगे तो इसमें मुज़ायक़ा नहीं कि आप उसको जेंटली बाहर निकाल दें, लेकिन अगर आप उसे ना निकालें तो वो खुद से अब्ज़ॉर्ब भी हो जाता है। तो सब लोगों को कान साफ़ करने की ज़रूरत नहीं है। कान की जो बाहर की जिल्द है, कान की नाली की जो जिल्द है उसकी मोटाई बहुत कम है, यानी कि 0.4 मिलीमीटर, 1 मिलीमीटर का भी 40वां हिस्सा वो उसकी मोटाई है। उसके नीचे हड्डी है। तो आप जो कॉटन बड जिसे आप समझते हैं कि बहुत आराम से बहुत जेंटली वो मैल को बाहर निकाल लेगा, होता ये है कि उससे खराश पड़ जाती है कान में और नीचे कान की हड्डी है वो खराश वहाँ तक पहुँच जाती है। तो लिहाजा आपको ना मालूम होते हुए आप कान के अंदर इन्फेक्शन और बहुत ज़्यादा दर्द का सबब बनता है। तो मेरा जो पैगाम है वो ये कि प्लीज़ कान को ना छेड़ें, उसको साफ़ करने की ज़रूरत नहीं है। पिन का इस्तेमाल तो कतई गैर ज़रूरी और मुनासिब नहीं है, लेकिन कॉटन बड से भी एहतियात कीजिए। और अगर किसी के कान में मैल वाकई ज़्यादा जमा होता है तो फिर आप अस्पताल तशरीफ़ ले आए, हमारे पास सर्विसेज हैं, हम उसे अपनी माइक्रोस्कोप की विजन के अंदर आराम से कान की सफाई कर सकते हैं। जबरदस्त। अच्छा डॉक्टर साहब, साथ साथ आप बहुत सारे सवालात भी आ रहे हैं इस हवाले से, इस तरह आप कह रहे हैं कि ना इस्तेमाल करें और इज्तनाब बरतें। क़ुव्वत समात कमज़ोर होने की और क्या क्या रीज़न हो सकता है? कहते हैं कि फ्लू भी जिनको होता है उनके भी कान अक्सर बंद रहते हैं, उनको बड़ी उलझन होती है, वो इसलिए बार बार जो है वो एयरबड्स कहते हैं। सर मेरे साथ भी होता है, लेकिन मुझे ये बात पता है कि नुकसानदेह हो सकता है, लेकिन हर इंसान से बर्दाश्त नहीं होता। तो ज़रा इस पर भी ज़रा रहनुमाई फरमाइएगा जी। कान की जब आप मैल सफाई करने के लिए आप उसे बाहर निकालते हैं तो दरअसल जब मैल कॉटन बड से और अंदर की तरफ चला जाता है और कान का पर्दा पूरी तरह ढक जाता है और ढक जाने की वजह से आपको आवाज़ वहाँ तक पहुँचती नहीं है और कुछ लोग इसे नज़रअंदाज करते रहते हैं, यहाँ तक कि वो कान का जो मैल है वो इस कदर सख्त हो जाता है कि वो बिल्कुल उसको साफ़ करना मुमकिन नहीं रहता। तो ऐसी सूरत में हम उन्हें ऐसे कतरे देते हैं जिससे पहले वो नरम हो जाए, फिर उसकी सफाई करते हैं। तो इस तरीके से समाज जो है वो गैर ज़रूरी तौर पे ख़राब हो जाती है। अच्छा डॉक्टर साहब, जैसे आप बता रहे हैं कि कान को साफ करना भी इतना जरूरी नहीं है, जो वैक्स है वो ऑटोमेटिकली डिसॉल्व भी हो जाएगी या एब्जॉर्ब हो जाएगी आपके कान के अंदर, तो आपको कॉटन बड का इस्तेमाल करना जरूरी है ही नहीं। आप बिल्कुल ऐसा ही कहना चाह रहे हैं? हमारे पास बेशुमार मरीज ऐसे हैं जिनको मैं ये बताता हूँ कि उस मर्ज का इलाज जिसके लिए आप मेरे पास आए हैं, कान में शदीद दर्द और कान के अंदर से मवाद, ये आप इसका इलाज मेरे हाथ में नहीं, आपके हाथ में। इसलिए कि होता ये कि वो मरीज़ बार बार अपने कान को साफ़ करते हैं और कान में खराश डाल देते हैं और खराश डालने की वजह से उन्हें शदीद कर्ब और का सामना होता है और शदीद दर्द में होता है। अच्छा, इस शदीद दर्द हो जाता है। डॉक्टर साहब, बहुत सारे ऐसे मामलात हैं, बहुत सारे ऐसे अवामिल हैं इसकी वजह से आपके कान जो है वो डैमेज हो जाते हैं, जैसे कि फ़ोन का इस्तेमाल हम बहुत ज़्यादा करते हैं और फ़ोन के इस्तेमाल के साथ साथ ब्लूटूथ डिवाइसेस इस्तेमाल की जाती हैं, जो वायरलेस आजकल एयरफोन्स आ गए उसका इस्तेमाल किया जाता है। ये तमाम जिसमें मुख्तलिफ किस्म की जो कह लें कि ऐसी वेव्स होती हैं, रेजेस होती हैं, ये कितना नुकसान पहुँचा सकती हैं किसी के कान को? देखिए, ये टेक्नोलॉजी का दौर है
تو لہٰذا یکسر ٹیکنالوجی کو ہم فراموش نہیں کر سکتے. کسی بھی چیز کا چاہے وہ ٹی وی ہو وہ آنکھوں کے لیے نقصان دہ نہیں اگر اس کا استعمال مناسب ہو. اسی طریقے سے اگر آپ ایئر فونز یا ہیڈ فونز اتنی آواز میں سنتے ہیں جس کی وجہ سے آپ کی سنائی متاثر نہیں ہوتی ہے تو اس کا استعمال ٹھیک ہے. اسی طریقے سے جو ایئر فونز آپ استعمال کر رہے ہیں اگر اس کی جو ایجز ہیں وہ اس طرح کے نہیں کنارے اس کے کہ وہ آپ کی کان کو نقصان پہنچائیں تو پھر اس کے استعمال میں مذائقہ نہیں ہے. لیکن اس کے استعمال میں جو آواز آپ استعمال کرتے ہیں اس کا تو کنٹرول آپ کے پاس ہے نا. تو اگر آپ بہت اونچی آواز میں سنیں گے تو 70 ڈیسیبلز کے اوپر جو بھی آوازیں ہوں گی وہ آپ کی سماعت کو متاثر کریں گی. بالکل صحیح. ڈاکٹر صاحب آج عالمی دن منایا جا رہا ہے ایئرنگ کے حوالے سے, تو ایک بڑا سوال میرے ذہن میں آیا ابھی آپ کی بات سنتے ہوئے کہ جو آپ نے کہا کہ اس کو پروسیس کیا ہوتا ہے, اس کو چھیڑنا خود مناسب نہیں ہے. جب آپ ایئر بڈ یوز کرتے ہیں تو وہ آپ بیسکلی ایئر ڈرم کی طرف اس کو پش کر دیتے ہیں. بہت سے لوگ انکلوڈنگ مائی سیلف جب سنا ہے کہ بھائی ہاں کان کی صفائی کرنے کے لیے ڈاکٹر کے پاس جانے کی بات آتی ہے تو خوف زدہ ہو جاتے ہیں. یہ خوف ہونے کی کیا وجہ ڈاکٹر صاحب, اور اگر خوف اس کی کوئی بے بنیاد ہے تو ذرا اس کی بھی ذرا رہنمائی فرمائیے گا. جی دیکھیے ایک بنیادی بات یہ ہے کہ کان کی صفائی پہلے وقتوں میں آج سے 10 سال پہلے کان میں پانی کی پچکاریاں مار کے کیا جاتا تھا جس سے کان کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہوتا تھا. آج بھی بہت سے کلینکس میں کان کی صفائی کرنے کے لیے لوگوں کے پاس مناسب اوزار نہیں ہے. میرے حساب سے اگر آپ کو کم سے کم ضرورت ہے تو ایک عدد مائکروسکوپ کی ضرورت ہے, اور مائکرو سکشن جو نظام ہوتا ہے جس میں ایک چھوٹی سی ٹیوب کے ذریعے مائکروسکوپ میں دیکھتے ہوئے تاکہ کان کے پردے کو نقصان نہ پہنچے, اس وقت اس طریقے سے اگر آپ قاعدے سے کان سے ویکس نکالیں گے تو پھر ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ظاہر ہے جو ڈر ہوتا ہے وہ کسی پرانی ایکسپیرینس کی وجہ سے ہوتا ہے, یا کسی کو اگر یہ پہلے پروسیجر ہوا پینفل ہو تو وہ ظاہر ہے ڈر جائے گا. تو اگر صحیح جگہ آپ جائیں گے, صحیح کلینکس کا انتخاب کریں گے, تو میں سمجھتا ہوں جو میرے سب سے زیادہ مریض خوش ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں جو ویکس نہ سنتے ہوئے آئے تھے اور بہت اچھا سنتے ہوئے جاتے ہیں, تو بہت اچھا پلیزنٹ ایکسپیرینس ہوتا ہے. صحیح بات ہے, صحیح بات ہے. ٹھیک ہے سر, تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب. ہمارے امراض ناک کان اور گلا ڈاکٹر مغیرہ صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اور ڈاکٹر صاحب نے جس طریقے سے ہمیں بتایا کہ کان کے لیے کیا چیزیں کتنے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہیں, ہم سب کے لیے جاننا بہت ضروری تھا اور ہمیں جاننا چاہیے بھی ہے تاکہ ہم اپنے کانوں کو, یہ ہماری جو 5 سینسز ہیں خاص طور پر, ان کو ہم محفوظ رکھ سکیں. ہم اس پہ بھی ذکر کرنا چاہیں گے کہ جو بہت زیادہ لاؤڈ میوزک سنا جاتا ہے یا بہت زیادہ لاؤڈ جو نوائز ہوتی ہے وہ بھی آپ کے کان کو نقصان پہنچا سکتی ہے. ڈاکٹر صاحب کا بہت شکریہ کہ انہوں نے ہمیں شو میں جوائن کیا اور سر ہماری رہنمائی بھی فرمائی, ساتھ میں جو اویئرنیس ہے یہ بھی پھیلانا بہت ضروری ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو یہ بھی بتائیں کہ پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں, اور آگے بڑھ کر اب ہم نے بہت سارے جو ایشوز ہیں اس پر تو بات ہو چکی ہے, لیکن اب ہم آپ کو کچھ دکھانا بھی چاہتے ہیں, کسی سے ملاقات بھی کروانا چاہتے ہیں. خاص طور پر جب ہم بات کرتے ہیں قرآن پاک کی, تو قرآن پاک کی اس کتاب کی جو ہدایت سے استفادہ انسان تبھی کر سکتا ہے جب وہ اسے پڑھے گا, اس سے جو رہنمائی ہے وہ حاصل کر سکے گا, اس کو پڑھنے کے بعد اس سے فائدہ اٹھائے گا, اس کا مطالعہ کرے گا, اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھے گا, اس کی تفسیر پڑھے گا, اور یہی وہ ساری چیزیں ہیں جو حقیقت ہے جو کہ ہمیں جاننا بہت ضروری ہے, ہمیں پڑھنا بہت ضروری ہے, اس کا مطالعہ کرنا بہت ضروری ہے. بچپن سے جب سے قرآن کی تعلیم ہمیں دی گئی, ہمیں بتایا گیا, ہماری استانی جی ہمیں آ کے پڑھاتی تھی, تو ایک چیز ضرور ہماری اماں نے اس پہ زور دیتے تھے شاہزیب, وہ یہ تھا کہ آپ ترجمہ پڑھیے, دیکھیے کہ کیا اللہ پاک جو تلاوت کر رہی ہیں وہ کیا ہے, اللہ پاک کیا آپ سے بات کر رہا ہے, اللہ پاک آپ کو کیا سکھانا چاہ رہے ہیں. اور وہ چیز جب آپ کو عشق ہو جاتا ہے نا, تو آپ کہتے ہیں اللہ میں اور جانوں, مجھے اور رہنمائی ہو, اور آپ کہتے ہیں نا وہ لائف سٹائل ہے قرآن پاک پورا. اور آپ جب دیکھتے ہیں چھوٹے چھوٹے بچوں میں اس کی ایک خواہش, اس کی محبت, اس کا عشق جو ہے وہ اجاگر ہوتا ہوا, تو رشک آتا ہے دیکھ کر کہ اللہ تعالیٰ ہر بچے کو, ہر گھر میں ایسے بچے ہوں جہاں پہ تلاوت قرآن پاک ہو. اور اس کے ساتھ ساتھ جب تلاوت اور قرأت بھی ایسی ہو کہ سن کر آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جائیں اور آپ جذباتی ہو جائیں, ایک سحر طاری کر دیں وہ آپ کے اوپر, تو اس کی بھی کیا ہی بات ہے. تو آج ہم آپ کی ملاقات کرا رہے ہیں ایک طالب علم سے, ایک ننھے سے چھوٹے سے طالب علم ہیں, 16 مختلف لہجوں میں قرأت کرتے ہیں, ان کی آواز بھی بہت خوبصورت ہے, اور قرآن پاک کی وہ تلاوت کرتے ہیں. وہ تلاوت ہم سب سننا بھی چاہتے ہیں اور ساتھ میں آپ کو سنانا بھی چاہتے ہیں, تو آپ کی ملاقات کراتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں اعظم طارق, جو کہ ہمیں شو میں جوائن کر چکے ہیں, ساتھ میں حذیفہ بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ دونوں کا بے شکریہ, تھینک یو ویری مچ, آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے. سب سے پہلے تو حذیفہ بھائی بتائیے گا, اگر ہم خاص طور پہ بیت السلام کی بات کرتے ہیں تو
وہاں پر کس طرح سے تعلیم دی جا رہی ہے اب بچوں کو, اور یہ قرأت سکھائی جا رہی ہے؟ جی شاذیب بھائی بہت شکریہ, آپ نے ہمیں یہاں پر اس موقع دیا. جی جامعہ بیت السلام ایک کراچی میں ہمارا کیمپس ہے اور دوسرا کیمپس پنجاب اور کے پی کے لیے تلگنگ میں واقع ہے. تو جو کراچی والا ہے سندھ اور بلوچستان کے لیے, یہاں پر الحمدللہ ہوتا یہ ہے کہ جب بچہ ہمارے پاس آتا ہے تو پہلے اس کو حفظ کرایا جاتا ہے, اور صرف حفظ ہی نہیں, حفظ کے ساتھ اسے بہت سارے مختلف لہجوں میں قرآن پڑھنا بھی سکھایا جاتا ہے, تاکہ جب وہ پریکٹیکل فیلڈ میں جائے, اس کو کہیں موقع ملے تو اس کو خدمت کرنے کا جب اسے موقع مل رہا ہو قرآن کی, تو ساتھ جن کو وہ سنا رہا ہو اپنا قرآن امامت کی صورت میں یا کسی بھی صورت میں, تو وہ سب کو اپنی قرات سے جو ہے وہ سب کو متاثر ضرور کرے. مختلف لہجوں میں ہمارے ساتھ ہی ہمارے ایک اسٹوڈنٹ اعظم بھی آئے ہوئے ہیں, 16 لہجوں میں وہ قرآن پڑھنے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں. ساتھ ساتھ ہم ان کی اسکولنگ بھی کرتے ہیں تاکہ حفظ کرنے کے بعد, مکمل کر جانے کے بعد یہ او لیولز بھی کر سکیں. الحمدللہ یہ بیت السلام ویلفیئر ٹرسٹ کے تحت ادارہ ہے جہاں پر ہم او لیولز بھی اے لیولز بھی انہیں بچوں کو کرا رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ہم قرأت سننا چاہیں گے اور مستفید ہونا چاہیں گے, اور ساتھ ساتھ میں نے سنا ہے ون آف مائی موسٹ فیوریٹ جو ہے قاری صاحب, جو ان کی بھی آواز, ان کے بھی لہجے میں ماشاءاللہ برخوردار کرتے ہیں. جی اعظم جو ہے پہلے جن کی آواز میں تلاوت کر رہے ہوں گے, پہلے ان کا نام لیں گے, پھر اس کے بعد اس کی تلاوت شروع کریں گے. بالکل اعظم. الشیخ محمد زکریا مقام بیات. ماشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. دوسرے لہجے میں آپ پڑھیے گا. الشیخ عبد الولی الارکانی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا النبی اتق اللہ ولا تطع الكافرین والمنافقین ان اللہ کان علیما حکیما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. سبحان اللہ ماشاء اللہ. ایک تو آواز کتنی خوبصورت ہے, اور ساتھ میں مختلف لہجوں میں ایسے پڑھنا. اور کون سا لہجہ آپ ہمیں سنانے جا رہے ہیں اعظم؟ الشیخ مشاری بن راشد العفاسی. یہ ہمارے پسندیدہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروا بضاعة والله عليم بما يعملون. جی اگلے
اگلے لہجے میں, چوتھے لہجے میں آپ اچھا, سنائیں. یہاں پر میں آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہتا ہوں ظفر بھائی کہ ساتھ میں ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ کیا وہاں پر یہ مختلف لہجے سکھائے جاتے ہیں باقاعدہ طور پر, یا یہ ان کا اپنا شوق ہے؟ اعظم کی اگر ہم بات کریں, اعظم طارقہ کے, انہوں نے خود سے یہ تمام لہجے جو ہیں وہ اڈاپٹ کیے ہیں یا سیکھے ہیں؟ دیکھیں ہمارے پاس یہ ننھے بچے ہمارے پاس آتے ہیں تو ان کے اندر ہم شوق پیدا کرتے ہیں ان کے آپس سے کمپٹیشنز کے ذریعے, آپس کے مقابلوں کے ذریعے, پھر ان کے لیے ڈفرینٹ پرائزز رکھے جاتے ہیں. ایون یہ ہمارے پاکستان کے لیول پر آل پاکستان مسابقہ تھا بین الحفاظ اسلام آباد میں, پھر اس وقت منعقد ہوا تھا. وہاں انہوں نے انہی کی ٹیم میں سے ہمارے نونہالوں نے 3-3 لاکھ 5-5 لاکھ تک کے پرائزز بھی انہوں نے حاصل کیے. تو جب ان کو یہ چیز دکھتی ہے آگے موقع تو بہت موٹیویشن ان کو ملتی ہے. یہ خود سے بھی سیکھ رہے ہوتے ہیں, خود سے بھی سیکھ رہے ہوتے ہیں, پھر ہم ان کو سہولیات ایسی فراہم کر رہے ہوتے ہیں, اپرچونیٹیز فراہم کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ ان کو سیکھنے میں ان کے لیے بہت مددگار ثابت ہوتی ہیں. جی اچھا اعظم, اب آپ کون سا لہجہ ہمیں سنا رہے ہیں؟ قاری باسط سنائیں گے؟ قاری باسط, سورہ رحمان کا اگر سورہ رحمان آپ سنائیں. قاری باسط صاحب کی رہے جیتے رہو. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام. ما شاء اللہ. شیخ ماہر المعیقلی کی آواز میں بھی آپ سنائیے گا پلیز. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمون نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلقوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم ان اللہ غفور رحیم. ماشاءاللہ کیا خوبصورت آواز ہے اور اتنی پیاری قرت, اور وہ بھی مختلف لہجوں میں. یہ واقعی خاص طور پر اگر ہم اعظم کی بات کریں تو یہ اعظم کا ٹیلنٹ بھی ہے. ان تمام بچوں کے میرے خیال میں بہت بڑی تعداد ہوگی بچوں کی جن کو یہ سکھایا جاتا ہے. جی تقریباً سینکڑوں میں کی تعداد میں ہے, 250 کے لگ بھگ, جن کو ہم مختلف لہجات سکھا رہے ہوتے ہیں. موسٹلی 5 سے 6 تو ہر بچہ سیکھ جاتا ہے, لیکن جو بہت زیادہ اس میں انٹرسٹ دکھا رہا ہوتا ہے وہ آلموسٹ 15+ لہجوں میں وہ قرآن پڑھنے تک پہنچ جاتا ہے. ہمارے پاس ان جیسے اور بھی بہت سارے بچے ہیں جو 15, 16, 17 لہجوں میں قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں. پھر اور بھی مزید ان کی ساتھ اسکولنگ بھی ساتھ چل رہی ہوتی ہے تاکہ جب ان کا تکمیل ہوئے اس کی تو ساتھ وہ آگے او لیولز کے لیے وہاں پر کوالیفائی کر جائیں. پھر اس کے بعد انہوں نے دینی تعلیم اور اے لیولز اور اپنی گریجویشن کمپلیٹ کرنی ہوتی ہے. ہمارے ہی ادارے جس طرح بتا رہے ہو بچوں کو ٹرین کیا جاتا ہے, ان کے اندر شوق پیدا کیا جاتا ہے, وہ محبت ان کے اندر جو ہے جو ہوتی ہے نا وہ میرے خیال میں پالش کرتا ہے یہ ادارہ. ماشاءاللہ بڑا کام کر رہا ہے. لیکن جس طرح مقابلہ آپ کہہ رہے ہو کہ اسلام آباد میں بھی ہوا, کبھی انٹرنیشنل لیول پر بھی کوئی مقابلہ کا پلان ہے یا ہوا ہے یا گئے ہیں؟ اس میں تیاریاں کی جا رہی ہیں؟ جی ہم ان کو تیار کر رہے ہیں. مسجد حرام مکہ مکرمہ میں ایک مقابلہ منعقد ہوتا ہے انٹرنیشنل لیول پر, تو وہ ہوپ فلی ہمارے بچے کوالیفائی کریں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ پھر تو ضرور آنا حذیفہ, ضرور ان سب کو جو بھی انشاءاللہ جائیں گے اور جیت کر آئیں گے پاکستان کا اور دین کا, اپنے اماں ابا کی دعاؤں کا جو ہے نا ضرور ہمیں جو ہے. اور اعظم آخر میں کچھ آپ کہنا چاہتے ہیں, کچھ ہمیں بتانا چاہتے ہیں؟ قرت ہم نے آپ کی سنی, آپ کی خوبصورت کیسا لگا ہم سے مل کے؟ آپ کو ہم سے مل کے کیسا لگا, یا آپ کچھ کہنا چاہتے ہو خاص طور پر آج؟ اچھا لگا ہم سے مل کے؟ اچھا لگا. جیتے رہو, ایسے ہی قرت کرتے رہو, اور دنیا میں اپنے اس کلام, ہمارے کلام قرآن پاک کے ذریعے سے وہ نور
پھیلاتے رہو اور بچوں میں شوق پیدا ہوگا تمہیں دیکھ کر. تو سلامت رہو. باقی بچوں کے لیے بھی کہ آپ انسپریشن بنیں گے. اعظم طارق تھینک یو سو مچ, اور ظفر بھائی آپ کا بھی بہت شکریہ, آپ شو میں تشریف لائے اور خاص طور پر اتنی خوبصورت ہم نے آواز میں تلاوت قرآن پاک سنی. تو پروگرام کے اختتام کی طرف اب چلتے ہیں. بالکل چلتے ہیں, اور اتنی خوبصورت تلاوت سننے کے بعد میں صرف یہ کہنا چاہوں گی کہ اللہ پاک اس محفل کو, اس اپنے ذکر کو, اپنی حمد و ثنا کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما, اور اس بچے کے وسیلے سے ہم یہ دعا کرتے ہیں اللہ پاک ہم سب کے لیے آنے والے دنوں میں آسانیاں پیدا ہوں, ہمارے رزق میں حلال میں آسانی اور برکت پیدا ہو. اپنا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے ان کے اور آپ سب کے شکریہ کے ساتھ. اللہ حافظ.